نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرع كتاب الأذان باب نمبر 44 باب اقامت کے وقت صفوں کو برابر رکھنا حدیث نمبر 421 حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اپنی صفوں کو برابر رکھو یعنی ایک حکم ایک امر ایک ڈو ہے کہ تم کیا کرو البتہ ضرور تم اپنی صفوں کو برابر رکھو اگر ہم ترجمہ گرامیٹیکل دیکھیں تو ہم نے اس کا ترجمہ کیا رکھا تھا البتہ ضرور تم اس میں تاکید ہے گویا صفوں کو برابر رکھنا حدیث میں ایک موقعہ اور ایک تاکید کا عمل حدیث میں اور اگر آپ سنت میں دیکھیں تو بھی باجماعت نماز میں صفوں کا بنانا اور صفوں کو سیدھا رکھنا کا اہتمام کروانا سنت کے حوالے سے بھی سنت موقعہ ہے حدیث میں بھی موقعہ سنت بھی موقعہ کہ تم اپنی صفوں کو برابر رکھو نہیں تو اللہ تمہارے منہ الٹ دے گا با جماعت نماز کا اس مدنی صورت میں ایک حکم ایک ادب ایک سلیقہ اس کی صف بندی کے حوالے سے حدیث میں تاکید اور سنت میں عمل سے بھی یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا اہتمام کرتے اور کرواتے ہوئے نظر آ رہے ہیں برابر سے مراد کیا ہے برابر سے مراد یہ ہے کہ کسی کا پاؤں دوسرے کے پاؤں سے آگے نہیں ہوگا ہاں سائز کی وجہ سے تو جو فرق ہے وہ تو فرق ہے رہے گا ہی لیکن ویسے کسی کا قدم آگے نہیں بڑھا ہوگا کسی کا پیچھے نہیں ہوگا ایسے سب ایک بالکل سیدھی لائن میں ہوں گے اور ایڑیوں سے ایڑیاں ملی ہیں کندھوں سے کندھے ملے ہیں اور پھر یہ کہ دو مقتدیوں کے درمیان کوئی جگہ خالی نہیں ہوگی یہی ہے اپنی صفوں کو سیدھا اور برابر رکھنا اور اس کے اہتمام کے لیے اس کو انشور کرنے کی آپ نے دیکھا ہوگا کہ مساجد میں جو جائے نماز ہوتی ہے یا تو وہ جائے نماز انشور کرتی ہے اور اگر کارپٹنگ ہوتی ہے تو کارپٹ اگر پلین ہو تو اس کے اوپر لائن لگا دی جاتی ایک خط ایک لائن لگا دیا جاتا ہے تاکہ وہ جو مقتدی ہیں ان کو یہ تربیت دینے کے لیے اور ان کو سہولت دینے کے لیے تاکہ صف کی سیدھا ہونا جو ہے اس کا تعین ممکن ہو جائے یہ صفوں کا سیدھا ہونا حدیث اور سنت میں تو آپ نے دیکھ لیا کہ آپ نے حدیث میں بھی اس کی تاکید کی اور سنت میں آپ نے خود بھی اہتمام کیا اور ہمیشہ کروایا بھی تو اس کی شرعی حیثیت اس کے حکم کی کیا ہے کیا یہ واجب ہے بعض کے نزدیک یہ واجب ہے اور اس کا حوالہ کیا ہے جو کہتے ہیں کہ یہ صف کو برابر رکھنا واجب ہے ان کا جواز کیا ہے یہی حدیث اسی حدیث کو حوالہ بنا کر وہ اس کے وجوب کا معاملہ کرتے ہیں کہتے ہیں کہ اگر یہ واجب نہ ہوتا تو نہ کرنے پر وعید یعنی سزا نہ بتائی گئی ہوتی کیونکہ مسنون عمل پر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سنت میں اور واجب میں فرق کیا ہے کہ ایک مسنون عمل جو ہے اس پر مواخذہ اس پر پکڑ اس پر گناہ اور اس پر سزا نہیں ہے تو گویا یہاں پر چونکہ سزا کا تصور بتایا جا رہا ہے اور سزا کی وعید بتائی جا رہی ہے تو لہٰذا کچھ کے نزدیک یہ واجب ہے صف بنانا اور سب کو برابر رکھنا بعض کے نزدیک واجب ہے لیکن حنفی شافعی اور مالکی رائے کے حوالے سے اور جمہور علماء کی رائے بھی یہ ہے کہ یہ واجب نہیں ہے یہ سنت ہے اور سنت موقعہ ہے اور ان کے نزدیک
اس حدیث کے ساتھ تطبیق اور مطابقت کیسے ہوگی؟ ان کے نزدیک یہ کہنا کہ اللہ تمہارے منہ یا تمہارے چہرے الٹ دے گا، یہ صرف ایک زجر یا ایک جھڑکی یا ایک ڈانٹ ہے، یہ وعید نہیں ہے۔ بات سمجھ میں آئی؟ امام ابو حنیفہ، امام شافعی اور امام مالک اور جمہور علماء کے نزدیک بھی یہ وعید نہیں ہے، یہ سزا نہیں ہے، یہ صرف ایک جھڑکی ہے، ایک وارننگ ہے، ایک تنبیہ ہے۔ تو چونکہ یہ سزا نہیں ہے، اس حوالے سے یہ کہتے ہیں کہ یہ واجب نہیں ہے، یہ سنت موقتہ ہے۔ اب دوسرا معاملہ وہی جو ہم نے سجدے سے سر پہلے امام سے پہلے اٹھانے والے کے حوالے سے جب بات ہوئی تھی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ بنا دے گا سر اس کا گدے کا سر۔ تو یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے چہرے الٹ دے گا، تو یہ چہرے الٹنے کا تذکرہ، اس کے معنی وہی اسی طرح ہی دو طریقوں سے ہو سکتے ہیں، یا تو حقیقی معنی اور یا مجازی معنی۔ میں زیادہ وضاحت میں نہیں جاؤں گی، جیسے میں نے وہاں پہ بھی حقیقی اور مجازی معنی، یعنی ایک تو استعاری طور پر، ایک تشبیہ کے طور پر یہ کہہ دیا گیا اور یہ اس کے مجازی معنی ہے، اور یا حقیقی معنی موت کے بعد حشر میں سزا کے طور پر چہرے الٹ دیے جانے کا تصور۔ آگے چلنے سے پہلے ایک اور بات کا غور کریں۔ آپ دیکھیں کہ یہ حدیث یا وہ جو سجدے میں امام سے پہلے سر اٹھانے کی حدیث، ان پر کتنی سخت وعید اور کتنی سخت جھڑکی اور کتنی سخت ڈانٹ اور سزا کا تذکرہ کیا جا رہا ہے، حالانکہ یہ دونوں کیا ہیں؟ یہ جماعت کے آداب، جماعت کے آداب میں سے کچھ آداب کو صحیح طریقے سے ادا نہ کرنے پر کتنی ڈانٹ ہے، کتنی وعید ہے، کتنی سخت جھڑکی ہے۔ میں پھر جملہ دوہرا رہی ہوں، جماعت، نماز کی جماعت کے کچھ ارکان، کچھ آداب کو ادا نہ کرنا نہیں، غلط طریقے سے ادا کرنے پر کتنی جھڑکی، کتنی ڈانٹ اور کتنی وعید دی جا رہی ہے، پوری کی پوری جماعت کو خراب کرنے یا ادا کرنے میں کوتاہی پر رویہ کتنا سخت ہوگا۔ جماعت کے کچھ ارکان ہیں، جماعت کے کچھ کانسٹیچوئنٹس اور کچھ کمپوننٹس ہیں، ان کی کوتاہی نہیں، ان کی ادب کے اندر حلقے سے فرق پر اتنا سخت ڈانٹا جا رہا ہے، اتنی سخت جھڑکی دی جا رہی ہے یا اتنی سخت وعید سنائی جا رہی ہے، تو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک پوری کی پوری جماعت کو ترک کر دینا کتنا شدید ناپسندیدہ اور کتنا زیادہ برا عمل ہوگا۔ اللہ ہمیں اس جماعت کی اہمیت، اس کی فضیلت، اس کی برکتوں، اس کے اجر، اس کے ثواب کو سمجھ کر اللہ ان پر باقاعدگی اور پابندی کروانے کی اپنے گھر کے مردوں کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اچھا جی، اب یہ دیکھ لیجئے، ہلکا سا تقابلہ کر لیجئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو حدیث میں کہا کہ تم صفیں بناؤ اور اپنی صفوں کو برابر کرو، اور اگر صفوں کو برابر نہیں کرو گے، یعنی صفوں کو ترک کرنا یا صفوں کے برابری کو ترک کرنا یا صفوں کے ڈسپلن کو ترک کرنا، کیا ہوگا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے چہرے الٹ دے گا۔ تو لہٰذا ایک تقابلہ کر لیجئے، بے شک ایک کالم بنا لیجئے، صف بنانے کے فائدے اور صف کو، صف کی تنظیم یا اس کو برابر کرنے یا اس کے آداب کو ترک کرنے کے اثرات کیا ہوں گے، بنانے کے فائدے اور فضیلتیں کیا ہوں گی اور ترک کرنے کے اثرات اور نتائج کیا ہوں گے، صف بندی اور صف کو سیدھا رکھنے کے فائدہ، اتحاد، اتفاق، یگانگت، صف بندی کے آداب کو ترک کرنے سے اختلاف، انتشار، جھگڑا، تنازع، یہ آٹومیٹک ریزلٹس ہیں جو مرتب ہوں گے معاشرے، ماحول کے اندر۔ جس معاشرے کے اندر صف بندی ہوگی، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز کا تصور جہاں ہوگا، وہاں پہ اتحاد ہوگا، اتفاق ہوگا، یہ گانگت ہوگی۔ اور جہاں پہ یہ صفیں، یا لوگ جماعت کے لیے نہیں جائیں گے اور جا کے صفیں نہیں بنائیں گے یا صفوں کو برابر نہیں کریں گے، تو امکان ہے کہ آپس کے جھگڑے، اختلاف، انتشار، بگاڑ اور تنازع ہوں گے۔ کیا خیال ہے، آج معاشرے میں ان چیزوں کی ایک وجہ پتہ چل گئی؟ اللہ نے قرآن میں کہا نا، ولا تنازعوا، آپس میں تنازع نہ کیا کرو، اگر تنازع کرو گے تو کیا ہوگا؟ فتفشلوا، پھسل جاؤ گے، ڈگمگا جاؤ گے، اور تنازع کر کے اگر پھسلو گے، ڈگمگاؤ گے تو کیا ہوگا؟ وہ تذہب ریحکم، تمہاری ہوا جاتی رہے گی، پڑھا تھا نا ہم نے پیچھے۔ اچھا جی، صف بندی کا دوسرا فائدہ، بھائی چارہ، آپس کی اخوت، محبت اور خیر خواہی۔ اور صف بندی کو اور صف بندی کے آداب کو ترک کرنا، بھائی چارے کی جگہ
فرقہ واریت، اخوت اور خیر خواہی کی جگہ نفرت، بغض، عناد، دشمنی، عداوتیں۔ صف بندی کا ایک اور فائدہ، ربط، آپس میں مربوط ہو جانا، ایڑیاں ایڑیوں سے جڑی ہیں، کندھے کندھوں سے جڑے ہیں، دل بھی دلوں سے جڑ جاتے ہیں، ربط۔ وہ جو کہتے ہیں نا، فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں بیرون دریا کچھ نہیں۔ تو صف بندی کی ایک تربیت ربط، رابطہ، رابطو، سورہ آل عمران کا بھی حکم تھا۔ اور اگر صف بندی کو ترک کیا جائے گا تو کیا ہوگا؟ غیر مربوط طریقہ، رویے، تعلقات۔ صف بندی کا ایک اور فائدہ، تنظیم اور ماحول اور افراد کا منظم ہو جانا، آرگنائزڈ ہوں گے، ڈسپلنڈ ہوں گے۔ صف بندی کو ترک کرنے سے افراد غیر منظم ہو جائیں گے۔ صف بندی کا اگلا فائدہ، مساوات، بندہ و صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، مساوات، برابری، کسی کالے کو کسی گورے پر، کسی عربی کو کسی اجمی پر، کوئی فوقیت نہیں، سب ایک صف میں کھڑے ہوتے ہیں۔ اچھا، اور صف بندی کو ترک کرنا، طبقاتی نظام، اونچ نیچ، ذات پات برادری۔ وہ جو اقبال نے کہا نا، متانے رنگ و خون کو توڑ کے امت میں گم ہو جا، تو لہٰذا یہ تصور ہمیں صف بندی ہی سکھاتی ہے۔ اچھا، صف بندی کا ایک اور ثمرہ، عدل، انصاف۔ صف بندی کی کمی ناانصافی لائے گی معاشرے میں۔ صف بندی تربیت کرتی ہے عاجزی کی۔ اگر لوگ صفیں بنانے میں تردد اور صفوں کی برابری میں تردد برتنے لگیں گے تو معاشرے میں تکبر اور گھمنڈ عام ہو جائے گا۔ صف بندی اطاعت سکھاتی ہے، اطاعت، obedience, to subjugate, to comply۔ لیکن اگر صف بندی کے لوگ عادی نہیں رہیں گے تو معاشرے میں سرکشیاں، حدود سے تجاوز، قوانین سے تجاوز۔ صف بندی بندگی سکھاتی ہے۔ صفیں بنانے سے رک جانا اور صف بندی سے بغاوت کرنا بے بندگی کی زندگی کی طرف مائل کرتا ہے۔ صف بندی باہمی قرب اور محبت پیدا کرتی ہے، آپس میں افراد کو قریب کر دیتی ہے، باہمی قرب، باہمی تعلقات کو مضبوط کرتی ہے، سیمنٹنگ سبسٹنس بن جاتی ہے نا نماز۔ اور اگر نماز میں اور جماعت میں صفیں نہیں ہوگی تو باہمی فاصلے بڑھنے کا امکان ہے، آپس کے فاصلے بڑھ جائیں گے، امیر غریب کا، ہمسایوں کا، ایک محلے میں، ایک بستی میں رہنے والے لوگوں کے درمیان فاصلے بڑھ جائیں گے۔ صف بندی سے محبتیں اور قرب بڑھتا ہے، صفوں کے معاشرے میں سے اور جماعت میں سے نکل جانے سے آپس کا تناؤ، کھچاؤ، دوریاں، دراڑیں پیدا ہوتی ہیں۔ اگر آج آپ کے حالات، آج کے معاشرے کے حالات، آج کے گھروں کے حالات دیکھ لیجئے تو آپ کو آج کے مسائل کا بہت بڑا حل باقاعدہ صفیں برابر کرو کہ اس سنت کی تاکید میں مل جائے گا۔ آج ہمارے معاشرے میں اختلاف، انتشار، بگاڑ بھی ہے، کھچاؤ تناؤ بھی ہیں، دوریاں بھی ہیں، دراڑیں بھی ہیں، بے ربط بھی ہیں، سرکشیاں بھی ہیں، نافرمانیاں بھی ہیں، اونچ نیچ بھی ہیں، تکبر بھی ہے، ناانصافی بھی ہے، ہر قسم کے مسائل جو نظر میں نے ذکر کیا، ان کو ذکر کرنے کا مقصد یہ تھا کہ صف بندی کی اہمیت اور آج کے مسائل کا حل اس کی شکل میں تلاش کیا جائے۔ اہمیت کس کی ہے؟ باجماعت نماز کی اہمیت، اور باجماعت نماز میں صفوں کو برابر کرنے کی اہمیت۔ اچھا، ایک اور بات نظر آ رہی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت نظر آ رہی ہے کہ آپ باجماعت نماز سے پہلے یہ حکم دیتے تھے کہ اپنی صفوں کو برابر کر لو۔ ہر نماز سے پہلے، ہر امامت سے پہلے آپ صحابہ اکرام کی صفوں کو درست کرنے کا حکم اورلی بھی دیتے تھے اور پریکٹیکلی بھی آپ ان کی صفوں کو درست کرواتے بھی تھے۔ تربیت کا بہت خوبصورت اصول مل رہا ہے۔ ہر نماز سے پہلے صحابہ اکرام کو یاد دہانی، اور یہ آپ نے دیکھا ہوگا امام حرم کا بھی طریقہ، جب اذان پکاری جاتی ہے اور
امامت کے لیے امام کھڑے ہوتے ہیں تو عربی زبان میں وہ کچھ الفاظ کہتے ہیں ان کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ خاموش ہو جاؤ چپ ہو جاؤ اور کیا کرو اپنی صفوں کو درست کر لو تو لہٰذا یہ وہی سنت ہے جو آپ کو مسجد نبوی میں اور مسجد حرام میں نظر آتی ہے اب تک تربیت کا ایک اصول لگاتار یاد دہانی تربیت ٹریننگ کے لیے لگاتار یاد دہانی ریپیٹیشن بار بار دہرائی اور اس تربیت میں کبھی اکتاہٹ کا شکار نہ ہو کبھی جھنجلا نہ جائیں ہم والدین ہیں اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہیں ہر اذان کے بعد نماز کی یاد دہانی کرانا بس اوقات مائیں جھنجلا اٹھتی ہیں اتنے اتنے بڑے ہو گئے میں کب تک ان کو نمازوں کا کہتی رہوں گی دیکھ لیجئے صحابہ اکرام ایمان میں اتنی ترقی کر گئے تھے لیکن آپ ہر نماز سے پہلے ان کی صفوں کو درست کرواتے بھی ہیں اور تاکید بھی کرتے ہیں میرے اور آپ کے لیے بہت بڑا آئی اوپنر ہے اپنی اولاد کی تربیت کے لیے یا اپنے ماتحتوں کی تربیت اور ان کی تعلیم ان کی ایجوکیشن ان کی ریفارمیشن کے لیے کانٹینیوس ریمائنڈر صبر کے ساتھ تحمل کے ساتھ بغیر ڈسٹرب ہوئے دس از اے پارٹ آف ٹریننگ اس پہ گھبرانا نہیں اس پہ پریشان نہیں ہونا اس پہ جھنجلا نہیں اٹھنا اور اس پہ اکتاحت کیا میری زندگی تو ہر وقت ایک ہی کام ہے صبح سے شام تک میں نمازوں کی یاد نہیں کروانا ہے ایسے ہی ہوگا صحابہ اکرام کے ساتھ بھی ایسے ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے موتی مونگوں کی تربیت ایسے کی تھی جو پھر واقعی ان کے لیے صدقہ جاریہ اور ان کے معاون بن گئے تھے چاہتے ہیں کہ آپ کی اولادیں آپ کے موتی مونگے بن جائیں آپ کے جنت کے خزانے بن جائیں تو صبر کے ساتھ تحمل کے ساتھ لگاتار حکمت اور محبت کے ساتھ ٹالرنس کے ساتھ یاد دہانی اچھا یہ بھی یاد رکھیے گا کہ یہ صف بندی اتنا اہم کام ہے کہ اگر نماز کے دوران بھی کوئی مقتدی دیکھے کہ صف ٹیڑھی ہے تو اس کو ہل کر اپنی صف کو ٹیڑھی صف کو سیدھا کر لینا چاہیے گویا صفوں کو برابر کرنے کی اہمیت پتہ چل رہی ہے آپ کو پتہ کہ نماز کے دوران نگاہ کو اپنی جگہ سے ہٹانے کی اجازت نہیں ہے ہاتھ کو بھی اپنی جگہ سے ہٹانا بہت پسندیدہ نہیں ہے لیکن صفوں کو سیدھا کرنے کے لیے ایک قدم دو قدم آگے پیچھے ہو جانے کی اجازت ہے صف اور صفوں کو ہموار اور برابر رکھنے کی اہمیت پتہ چل رہی ہے اور یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ کسی جائز اور کسی پسندیدہ کام کے لیے پاؤں کی ہلکی سی حرکت اور جنبش لینا یا قدم وغیرہ اٹھا لینا جائز ہے یا جگہ ہلکی سی بدل لینا جائز ہے حدیث نمبر 422 باب نمبر 44 صفیں برابر کرتے وقت امام کا لوگوں کی طرف متوجہ ہونا یعنی پتہ یہ چل رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صفوں کے لیے صرف آرڈر اور حکم نہیں دیتے تھے کہ اپنے صفوں کو برابر کر لو اور صرف جھڑکی اور ڈانٹ اور پورے انجام سے متنبہ نہیں کیا جاتا تھا باقاعدہ آپ صفیں سیدھی کرواتے بھی تھے حدیث نمبر 422 حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صفوں کو درست کرو صفوں کو درست کرو اقیم و صفوفکم اپنی صفوں کو قائم کرو سیدھا کرو درست کرو اور مل کر کھڑے ہو جاؤ ہاں گویا صفوں کو درست کرنے کا ایک طریقہ ایک تو یہ کہ برابر کرو کوئی آگے نہ بڑھے کوئی پیچھے نہ بڑھے ایڑیوں سے ایڑیاں کندھوں سے کندھے جوڑیں سب سیدھی لائن میں ہو اور دوسرا مطلب صفوں کو درست کرنے کا کیا ہے سب مل کے کھڑے ہو جاؤ یعنی خالی جگہ نہیں چھوڑی جائے گی اگلی صف میں اگر کوئی جگہ خالی ہو تو پچھلی صف کا فرد اگلی صف کی جگہ کو بھر کے پر کر دیتا ہے اور پچھلی صف میں جو جگہ خالی رہ جاتی ہے وہ لوگ آپس میں اکٹھے ہو کر ہلنے کی اجازت ہے خلا کو پر کرنے کے لیے جگہ کو پر کرنے کے لیے آپس میں ہل کر اکٹھا ہونے کی اجازت ہے بلکہ پسندیدہ ہے دیکھیں کہ ہمارا بس اوقات یہ ہوتا ہے کہ نماز کی حالت میں جیسے ہم نے پیچھے کتاب الوضو میں پڑھا تھا کہ اگر نماز کی حالت میں کسی کا وضو ٹوٹ جائے تو ظاہر ہے جماعت میں اگر وضو ٹوٹ گیا تو اب نماز تو جاری نہیں رہے گی نا ہم نے دیکھا تھا کہ حدیث میں کیا طریقہ بتایا گیا تھا کہ اگر جماعت کے دوران کسی کا وضو ٹوٹ جاتا ہے تو وہ فوراً سلام پھیرتا ہے اپنی نماز توڑتا ہے اور اپنے وضو کے لیے اپنی صف کے آگے سے بھی گزر کے چلا جاتا ہے اور انڈیکیٹ کرنے کے لیے کیا کرتا ہے ناک پر اپنا ہاتھ رکھ لیتا ہے اور دس از این انڈیکیٹر کہ وہ وضو کے لیے وہ وہاں سے نکل رہا ہے اب جب وہ نکلے گا تو کیا ہوگا جگہ خالی ہوگی اس جگہ کو بھرنے کے لیے ایک دو قدم لے کے اس جگہ کو پر کر دینا یہ جو صف کے آداب ہیں اس کے حوالے سے ہے اور جو آنے والا وضو کر کے آئے گا پھر وہ ساری صفوں کو چیرتا ہوا پھر اپنی اسی جگہ پر واپس نہیں آئے گا پھر اس کو جو جگہ میسر ہوگی وہ وہیں پر جماعت کے ساتھ شامل ہو جائے گا تو آپ نے فرمایا کہ صفوں کو درست کرو اور مل کر کھڑے ہو جاؤ میں تمہیں اپنی پیٹھ کے پیچھے سے بھی دیکھ رہا ہوں یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانا کہ میں پیٹھ کے پیچھے سے بھی تمہیں دیکھ رہا ہوں
کچھ روایات میں کچھ حدیث میں کچھ محدثین اور حدیث کی شرح بیان کرنے والی کتابوں میں تو آتے کہ یہ ایک معجزہ تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا تھا لیکن اکثر جو ہے وہ اس کو ایک تشبیہ کے طور پر لیتے ہیں کہ میں تمہاری چیکنگ تمہاری سپرویژن تمہاری سرویلنس تمہاری مانیٹرنگ جو ہے وہ بہت اسٹرکٹلی یعنی تمہیں لگتا ہے کہ میں وہاں نہیں ہوں لیکن اس وقت میں تمہاری مانیٹرنگ کر رہا ہوتا ہوں گویا ایک لیڈر کو ایک رہنما کو ایک قائد کو ایک امام کو کسی بھی تنظیم کے سربراہ کو اپنے ماتحتوں اپنے ساتھیوں کی بہت اسٹرکٹ سپرویژن چیکنگ سرویلنس اور ہر وقت ان کی مانیٹرنگ کرنی ضروری ہے جو میں بس اوقات آپ کو یہ احساس دلا رہی ہوتی ہوں نا کہ میں کیمرے پہ آپ کو دیکھ رہی ہوں وہ شاید اسی احساس کا ایک تاثر ہے جو میں آپ کے ذہنوں میں پیدا کرنا چاہتی ہوں اور میرا خیال ہے یہ شاید اسی سنت کا ایک اتباع ہے جس کی وجہ سے یہ میں عمل بھی دہراتی ہوں باب نمبر 46 جب امام اور مقتدیوں کے درمیان کوئی پردہ یا دیوار حائل ہو تو کوئی حرج نہیں یعنی امام امامت کروا رہے ہیں اور ان دونوں کے درمیان ایک دیوار حائل ہے تو بھی امام اس دیوار کے باوجود امامت کروا سکتے ہیں اور اس کے پیچھے دیوار کی اوٹ میں کھڑے ہونے والے پیچھے کھڑے ہونے والے وہ مقتدی جن کو آواز تو آ رہی ہے اور جن کو امام کچھ حد تک نظر بھی آ رہا ہے وہ امامت میں شامل ہو سکتے ہیں اور بعد جماعت نماز یوں بھی کروائی جا سکتی ہے حدیث نمبر 423 حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز تحجد اپنے حجرے میں پڑھا کرتے تھے چونکہ حجرے کی دیوار بستی یعنی ذرا نیچی تھی اس لیے لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو دیکھ لیا اور کچھ لوگ نماز کی اقتداء کرنے کے لیے آپ کے ساتھ کھڑے ہو گئے اصل میں اس کے بعد بھی یہ حدیث آئے گی اس کے علاوہ بھی کافی اور موقعوں پہ انشاءاللہ ہم رمضان کے احکامات اور تراوی کے احکامات جب پڑھیں گے تب بھی یہ اور اسے ملتے جلتے اسی موقع کی حدیث پھر ریپیٹ ہوں گی یہ حدیث جو ہے بنیادی طور پر مدنی دور کی حدیث ہے اور مدینہ میں ایک رمضان کا ماحول ہے اور رمضان میں رات کا وقت ہے جس کی نشاندہی کروائی جا رہی ہے رمضان مدینہ کا رمضان اور وہ وقت جو حیات طیبہ میں ہے رات کا وقت ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں قیام اللیل کا اہتمام کروا رہے ہیں آپ کو پتہ ہے خود آپ اہتمام کر رہے ہیں قیام اللیل کا آپ کو پتہ ہے کہ رمضان کا جو قیام اللیل ہے اس کو شرعی اصطلاح میں تراویح کا نام دیا جاتا ہے گویا رمضان ہے مسجد مدینہ ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے میں آپ تنہا فردن اپنے حجرے میں اور وہ حجرہ کیسا ہے کہ اس کی دیوار بہت زیادہ اونچی نہیں ہے اور اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قیام اللیل کا اہتمام کر رہے ہیں آپ نے باقاعدہ دعوت لوگوں کو نہیں دے رکھی آپ نے باقاعدہ امامت کا اور بعد جماعت قیام اللیل کا اعلان نہیں کروا رکھا گویا قیام اللیل اور تراوی کا سنت موقعدہ کے علاوہ ہونے کا حوالہ واضح ہو رہا ہے یہ ایک سنت ہے حدیث میں اس کی تاکید ہے حدیث میں اس کی طرف ترغیب ہے اس کی فضیلت اور اس کا اجر اور ثواب رمضان میں قیام اللیل یعنی تراوی کی فضیلت بہت زیادہ بتائی گئی ہے اور اس کی تاکید اور اس کی طرف مائل اور اس کی طرف راغب ضرور کیا گیا اور سنت میں آپ نے اس عمل کو باقاعدگی سے اپنا کر دکھا تو دیا لیکن یہ واجب نہیں ہے یہ فرض نہیں ہے یہ واجب نہیں ہے فضیلت کے حوالے سے یاد رکھیے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کے رمضان کے قیام اللیل یعنی تراویح کے حوالے سے فرمایا کہ جو شخص ایمان کی حالت میں اور احتساب یعنی ثواب کی نیت سے رمضان کی راتوں میں قیام کرے گا غفر لہ ما تقدم من ذنبہ اس کے جتنے پچھلے رمضان سے اس رمضان تک کے گناہ ہیں وہ اس کی بخشش کا ذریعہ بن جائے گا بہت زیادہ اجر و ثواب ہے رمضان کے اس قیام کا اور پھر سب سے بڑی بات ہے کہ رمضان کا یہ قیام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو سنتوں کی تکمیل کا ذریعہ بھی بنتا ہے ایک رمضان میں آپ کا قیام اور دوسرا رمضان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سنت کہ آپ قرآن کا ایک دور ضرور ہی فرماتے تھے تو یہ جو آج تراویح کا طریقہ ہمارے ہاں رائج ہے یہ ان دونوں سنتوں کی تکمیل کا ذریعہ بھی بنتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ ایک بہت افضل اور بہت زیادہ فضیلت والا عمل جو گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنتا ہے اس کے لیے بھی ایک آسانی کا ذریعہ بنتا ہے
لیکن بہرحال اس کو واجب نہیں کہا جا سکتا، نہیں یہ فرض ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تنہا نماز جو ہے اس کو ادا کر رہے تھے اپنے حجرے میں، اور حجرے کی دیوار چونکہ چھوٹی تھی، صحابہ اکرام نے آپ کی شخصیت یعنی آپ کے جسامت کو دیکھ لیا، اور کچھ لوگ نماز کی اقتداء کرنے کے لیے آپ کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ یہاں پر یہ بات پتہ چل رہی ہے کہ نفل نماز جماعت کی شکل میں ادا کی جا سکتی ہے۔ دوسری بات پتہ چل رہی ہے کہ قیام اللیل یا تحجد یا رمضان کا قیام بھی باجماعت شکل میں ادا کیا جا سکتا ہے۔ لوگ نماز کے اقتداء کرنے کے لیے آپ کے ساتھ کھڑے ہو گئے، اور یہ بات تو واضح طور پر پتہ چل رہی ہے کہ آپ حجرے کے دیوار کے آگے تھے اور لوگ دیوار کی اوٹ کے پیچھے کھڑے ہوئے تھے، گویا امام کے اور مقتدیوں کے درمیان اگر کوئی اس قسم کی رکاوٹ، کوئی ایسی ابسٹرکشن جو آواز میں اور امام کی جسامت کے ویو اور نظر میں رکاوٹ نہ ڈالے، یعنی امام کا کوئی جسم کا حصہ بھی نظر آ رہا ہو اور امام کی آواز بھی آ رہی ہو، تو وہ فزیکل ابسٹرکشن اس کی امامت میں رکاوٹ نہیں بن جاتی۔ یہ اس حوالے سے بھی جاننا ضروری ہے کہ آج ہماری مساجد جو ہیں، آپ دیکھیں کہ مساجد کے ہالز اتنے بڑے ہیں، لیکن بس اوقات کچھ مساجد ایسی ہیں کہ ایک ہال کے اندر سارے مقتدی مکمل طور پر نہیں آ سکتے، بہت سے مقتدی جو ہیں وہ باہر صحن میں ہوتے ہیں، بہت سے مقتدی بیسمنٹس میں ہوتے ہیں، اس کے پیچھے ہوتے ہیں۔ حرم میں بھی یہ معاملہ ہے، تو امیجیٹلی اگر کوئی امام کے پیچھے نہ ہو، کسی اور ہال میں ہو جہاں ساؤنڈ سسٹم کے ساتھ آواز پہنچ رہی ہے اور جہاں دیواروں کے اوٹ کے اندر لوگ کھڑے ہوئے ہیں، تو لہٰذا ایسی حالت میں امامت، اس امام کی امامت کے پیچھے مقتدی نماز پڑھیں گے، جہاں پہ ان کو امام کی آواز آ رہی ہے تو وہ نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ آج کے دور کے لیے یہ چیز بہت اپلیکیبل ہے۔ بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ نماز پڑھی اور صحابہ اکرام نے یہ نماز پڑھی، تو اگلے دن انہوں نے، دوسرے دن صبح جو ہے، انہوں نے دوسرے سے اس کا ذکر کیا۔ آپ دیکھیں وہاں پر مسجد نبی میں اور مدینہ میں آپس میں تذکرے بھی کیسے ہیں، کس سے آپس کی گفتگو، باج رات کو ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قیام اللیل کیا، ہاں کتنی مزے کی ڈسکشنز ہیں، ان کے ٹاپکس بھی کیسے۔ میں بس ہو گئے حدیث پڑھ رہی ہوتی ہوں، مجھے یاد ہے کہ میں نے دن کچھ سالوں میں اپنے لیے لمٹ کر لیا تھا کہ میں نے شرح فلاں شرح اور فلاں شرح جو ہے میں نے اس سال میں مکمل کرنی ہے، تو مجھے یاد ہے کہ ان دنوں میں صبح سے شام تک ہی شرح پڑھ رہی ہوتی تھی، تو وہ مجھے ایسے لگتا تھا کہ میں جب حدیث اور شرح پڑھ رہی ہوتی تو مجھے لگتا تھا کہ میں ایک دنیا میں گم ہوں، اور مجھے ایسے لگ رہا ہوتا تھا کہ میں مدینہ کی گلیوں میں پھر رہی ہوں، اور مجھے تھا گھر والوں میں سے کوئی آ کے مجھ سے بات کرتا تھا نا، مجھے بہت ناگوار لگتا تھا، میں کہتی تو مجھے تم دنیا سے نکال کے باہر لے آتے ہو۔ تو واقعی جب ہم حدیث پڑھ رہے ہوتے ہیں تو کیا واقعی نہیں لگتا کہ ہم مدینہ کے اندر گھوم رہے ہیں، ان گلیوں کوچوں میں گھوم رہے ہیں، وہی صحابہ، وہی ماحول۔ اور پھر بہت دفعہ جب آپ اس ماحول میں گھوم رہے ہوتے ہیں تو کیا خیال ہے، بہت شدت سے دل نہیں کرتا اور بہت زیادہ حسرت نہیں آتی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جن کے قصوں میں ہم یہاں پہ سوچوں میں گھومتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ جنت میں ہمیں ان کے ساتھ ملا دینا، اللہ ہمیں ان کا ہمسایہ بنا دینا، ان کا قرب عطا فرما دینا۔ کتنا وہ شدید خواہش ایک دم سے کئی دفعہ آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا واقعی ہماری وہ جو محبوب صحابہ ہیں، صحابیات ہیں، کیا جنت میں اگر ہم چلے جائیں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ہماری محبوب صحابہ اور صحابیات کیا واقعی ہمیں حضرت عائشہ کو مل پائیں گے، کہ ہم کو دیکھ پائیں گے، حضرت ام عمارہ ہیں، حضرت خدیجہ ہیں، حضرت فاطمہ ہیں، حضرت عمر ہیں، کیا ہم ان کو دیکھیں گے، کیا ہم ان کو ملیں گے، اور کیا ہم میں سے کسی کو اتنی خوش نصیبی ہوگی کہ ان کی ہمسائیگیاں ہوں گی۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ حرص عطا فرما دے، یہ ذوق اور شوق عطا فرما دے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی محبت کے ساتھ ان لوگوں کی محبت عطا فرما دے کہ جن کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے ہم تک پہنچایا کہ جن سے تم محبت کرو گے جنت میں تم انہی کے ساتھ ہوگے۔ اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وعمل الذی یبلغنی حبک۔ اچھا جی، صبح انہوں نے ایک دوسرے سے ذکر کیا، پھر دوسری رات نماز کے لیے کھڑے ہو گئے۔ ظاہر ہے ایک رات جنہوں نے نماز پڑھی تھی وہ دوسری رات رہتے پھرتے تھے، ہمیں یہاں پہ تو نہیں پتا چل رہا، لیکن حضرت عائشہ کی اسی واقعے کی، یہ دو تین دن جو اوپر نیچے ہوئے، حضرت عائشہ کی بہت سی حدیث ان واقعات کی مختلف روایات سے ہیں۔ تو ایک اور حدیث میں حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ جتنے لوگ پہلے دن تھے، کیا خیال ہے اگلے دن کیا ہونے تھے، کچھ لوگ ایبسنٹ ہو جانے تھے۔ ہو ہی نہیں سکتا، ہو ہی نہیں سکتا کہ مدینہ میں رمضان ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں قیام اللیل کا لطف اٹھانے والے ایک دن آئے اور اگلے دن حاضر نہ ہو، وہ تو اپنے ساتھ اگلے دس کو لے آئے تھے۔ اللہ ہمیں بھی حدیث اور سنت کا اتنا شغف عطا فرما دے۔
یہاں پہ تو نہیں بتایا گیا لیکن حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ اگلے دن جتنے لوگ پہلے تھے اس سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ دوسرے دن آگئے اور کچھ روایات میں آتے کہ تیسرے دن پھر اتنے لوگ تھے کہ مسجد کے صحن میں جگہ نہیں رہی تھی اور مسجد کے صحن کے باہر جو ہیں وہ لوگ جمع تھے بہرحال یہاں پہ صرف تذکرہ اتنے کہ دوسری رات نماز کے لیے وہ کھڑے ہوئے تو کچھ لوگ آپ کی اقتدا میں اس رات بھی کھڑے ہو گئے حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ یہ صورتحال یعنی آپ کا اس طرح نفل پڑھنا اور لوگوں کا پیچھے کھڑا ہونا یہ صورتحال دو یا تین راتیں یعنی حضرت عائشہ was not sure here یہ جو راوی بتا رہے ہیں حضرت عائشہ بتا رہی ہیں کہ مجھے نہیں پتا یہ دو دن رہا یا تین دن رہا لیکن اکثر روایات میں آتا ہے کہ یہ تین دن ہی عمل رہا دو یا تین راتوں تک رہی اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر بیٹھے رہے یعنی پچھلے دو دنوں میں یا تین دنوں میں آپ جس وقت اپنی قیام اللیل کے لیے کھڑے ہوتے تھے اور نماز پڑھاتے تھے اور وہ جمع غفیر آپ کے پیچھے جمع ہوتا تھا تو آپ نے دو دن تو ایسا کروایا گویا یہ کروانا جائز ہے نفل نماز رمضان کا قیام اور رمضان کے قیام میں جماعت کی شکل میں اہتمام کروانا ناجائز نہیں ہے بدعت نہیں ہے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ تراوی بدعت ہے تراوی بدعت نہیں ہے تراوی ہرگز بدعت نہیں ہے کیونکہ یہ حدیث کا حوالہ موجود ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حیات طیبہ میں دو دن یا تین دن خود رمضان میں قیام اللیل کا اہتمام کروایا صحابہ آپ کے پیچھے آئے اور آپ نے قیام اللیل اور اس کی امامت کروائی گویا با جماعت قیام اللیل رمضان کی راتوں میں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے یہ بدعت نہیں ہے سنت سے ثابت ہے لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رکھ لیے کہ یہ واجب یا فرض نہیں ہے آپ تیسرے دن کے بعد آپ خود ہی گھر بیٹھے رہے اور نماز کے لیے تشریف نہ لائے اب جب آپ تشریف نہ لائے لوگ جمع رہے انتظار کرتے رہے لیکن آپ نے نماز دانستہ نہیں پڑھائی اس کے بعد صبح کے وقت یعنی اگلے دن صبح جب لوگ ویٹ کر کے چلے گئے اور آپ نے اپنی الگ انڈیپینڈنٹ نماز پڑھ لی تو صبح کے وقت لوگوں نے اس کا ذکر کیا تو آپ یعنی لوگوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نہیں آئے ہم تو انتظار کرتے رہے ظاہر انہوں نے ضرور ہی پوچھا تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا مجھے اس بات کا ڈر ہو گیا تھا اس التظام سے یعنی اگر میں نے پھر تمہیں پڑھا دی اور لگاتار پڑھا تو نماز شب یعنی تہجد تم پر فرض نہ کر دی جائے گویا قیام اللیل رمضان کا یا تہجد کا یہ فرض نہیں ہے یہ واجب نہیں ہے یہ سنت ہے یہ بدعت بھی نہیں ہے اور یہ وہ سنت ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان میں اپنائی لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حیات طیبہ میں باقاعدگی سے اپنائی اور یہ وہ مسنون عمل ہے جس کی فضیلت آپ نے بارہا بہت سی حدیثوں سے پہنچائی اور پھر میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ اس میں حدیث کی تاکید اس کی فضیلت کے حوالے سے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو سنتوں کو پورا کرنے کے حوالے سے اگر آج کوئی تراویح کا اہتمام کرتا ہے تو بہترین فضیلت بہترین اجر اور بہترین سنتوں کے اتباع کا عمل اپناتا ہے اب ویسے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے ساتھ آسانی اور سہولت کا رویہ بھی نظر آ رہا ہے یعنی آپ نے کہا کہ اگر میں اس کو باقاعدگی سے پڑھتا تو کہیں تمہارے لیے فرض نہ ہو جائے دین کے احکامات کی آسانی دین کے احکامات کی سہولت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی امت کے لیے سہولت اور احکام اور آسانی کی سنتوں کو قائم کرنے کا طریقہ اور اس کی فکر نظر آ رہی ہے باب نمبر 47 نماز تہجد یعنی رات کی نماز حدیث نمبر 424 حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی یہ حدیث مروی ہے البتہ اضافہ کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی وہی حدیث حضرت زید بن ثابت کی روایت ان کے حوالے سے آ رہی ہے اور ایڈیشن کیا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ تم نے جو کچھ کیا میں نے دیکھا اور میں نے سمجھ لیا یعنی تم جو دو راتیں یا تین راتیں میرے پیچھے کھڑے ہوتے رہے اور میرے اقتداء میں تم یہ بات جماعت نماز نفل تہجد کی پڑھتے رہے یہ میں نے دیکھ لیا اور جو تمہارا شوق اور تمہارا ذوق تھا نا یہ بھی میں نے دیکھ لیا گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا طریقہ کار نظر آ رہا ہے جہاں کوئی نیکی جہاں کوئی بھلائی جہاں کوئی خیر کا ایک عمل ہو رہا ہے کوئی خیر کی ایک جذبہ نظر آ رہا ہے اس کو اکنالج کیا جا رہا ہے اس کی تعریف کی جا رہی ہے اور اس کا تذکرہ کیا جا رہا ہے تو یہ بھی سنت کا ایک طریقہ ہے آج ہمارے یہاں کسی کی بھلائی کسی خیر کے کاموں کو اکنالج کرنا ایکسیپٹ کرنا مینشن کرنا تذکرہ کرنا اس میں بھی بس اوقات دل تنگ ہو جاتے ہیں
تو آپ نے فرمایا کہ جو تم نے کیا میں نے دیکھ لیا اور اسے سمجھ بھی لیا اور پھر آپ نے کہا کہ مطلب میں نے تمہارا ذوق شوق خواہش طلب تڑپ دیکھنے کے باوجود بھی میں نے پھر نہیں کیا. وہاں پہ آپ نے صرف اپنے نہ آنے کی وجہ بتائی اور یہاں پہ آپ نے نہ آنے کے بعد لوگوں کو کیا طریقہ ہے اس کا طریقہ بتایا. اے لوگوں تم اپنے گھروں میں نماز پڑھا کرو, چونکہ آدمی کی بہترین نماز وہی ہے جو اس کے گھر میں ہے, جو گھر میں ادا ہو مگر فرض نماز جسے نماز میں پڑھنا ضروری ہے. گویا آپ نے بڑے واضح طریقے سے یہ بتا دیا کہ سنت اور نفل رکعتیں ایک انسان کے لیے کہاں, مردوں کے لیے بھی کہاں بہتر ہے, مسجد کی بجائے یا اجتماعیت کی بجائے سنت اور نفل رکعتیں گھر میں بہترین ہیں. کیوں بہترین ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے یہ بات ہم نے پہلے بھی کی ہے, آج میں پھر یہ اصول دہرا دوں کہ وہ نماز جو مرد گھر میں پڑھیں گے اس سے کیا ہوگا, گھر میں برکت ہوگی. گھر کا قوام جب گھر میں اپنی سنتوں کا اہتمام کر کے اپنے فرض کی جماعت کے اہتمام کے لیے جائے گا تو پھر کیا ہوگا, سنت گھر میں پڑھنے سے اس نماز کا ماحول اس قوام کے حوالے سے قائم ہوگا اور پھر گھر میں پڑھنے سے نماز اس کی برکت بھی ہوگی, اللہ کا ذکر بھی ہوگا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تاکید فرمائی کہ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ, گھروں کے اندر اللہ کا ذکر بھی ہوگا, گھروں کے اندر برکت و فیوز بھی ہوں گے اور پھر سب سے بڑھ کے گھر شیطان کی آماج گاہ نہیں بنیں گے, شیطان گھر سے بھاگ بھی جائے گا. اور جب قوام اپنی سنتیں اور نوافل یہاں پڑے گا تو یہ ایک پریسیڈنس اور نمونہ ہوگا باقی گھر والوں کے لیے بھی. پھر اس کے بعد گھر میں پڑھنا اجتماعی لوگوں کے سامنے پڑھنے کے علاوہ الگ سے فردن فردن اپنی سنتیں اور نوافل کا اہتمام کرنا اس فرد کو اس کی ریا اس کے دکھاوے سے بچانے کا ذریعہ بھی بنیں گے. فرائض بہرحال فرائض ہیں, وہ جماعت میں ہی ادا کیے جائیں گے اور جماعت میں ادا کرنے سے ریا کا آنسر یا دکھاوے کا آنسر نہیں ہے, وہ تو فرض ادا کر رہا ہے, کوئی بڑا کام نہیں کر رہا. لیکن نوافل کی ادائیگی میں ایک ریا کا ایلیمنٹ آ سکتا ہے, لہٰذا نوافل کو اجتماعیت اور لوگوں کے سامنے کی بجائے تنہائی میں اور فردن شکل میں زیادہ پسند کیا گیا ہے. تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حوالے سے یہ کہہ دیا کہ گھروں میں نماز پڑھا کرو. اب ایسے بھی آپ دیکھیں کہ ایک بات جو شاید آج میں قرآن میں بھی ہائی لائٹ کروں گی, جب بھی ہم کوئی حدیث پڑھتے ہیں یا جب بھی ہم کوئی سنت کی انسٹرکشنز اور گائیڈنس پڑھتے ہیں تو اس میں سے اس کا صرف ایک حصہ لے لیا جائے یا اس کا صرف ایک پارٹ پڑھ لیا جائے تو مطلب سمجھ نہیں آتا. پورا مطلب سمجھنے کے لیے کیا ضروری ہے, اس کے اگلے پچھلے جملے سیاق و سباق اور پھر ریفرنس ٹو دا کانٹیکسٹ سمجھنا ضروری ہے. اگر یہاں پر آپ نے فرمایا کہ اے لوگوں تم اپنے گھروں میں نماز پڑھ لیا کرو کیونکہ آدمی کی بہتر نماز وہی ہے جو اس کے گھر میں ادا ہو, اگر صرف اتنا حصہ لے لیا جائے تو پھر تو با جماعت نماز کے خلاف ایک تصور نکل آیا. کبھی بھی قرآن کا حکم حدیث کا حکم اور سنت کا واقعہ یا اس کا نمونہ سمجھنے کے لیے پورے کا پورا سنیریو سیاق و سباق کے ساتھ اور اس کے حالات کے پس منظر کے ساتھ سمجھا جائے گا اور تناظر اور دور کے ساتھ ریلیٹ کر کے سمجھا جائے گا, تبھی اس حکم کی نوعیت اور اس کا صحیح اصول جو ہے وہ سمجھا جائے گا, ورنہ مس انٹرپریٹیشن اور غلط توجیہات کا امکان بہت زیادہ شدید طور پر موجود ہے. اسی لیے ہمیشہ میں ذکر کر دیا کرتی ہوں یہ کون سا دور ہے, یہ کون سے حالات ہیں, یہ کون سا واقعہ ہے, یہ حدیث کب نازل بیان کی جا رہی ہے تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ بیک گراؤنڈ کیا ہے. باب نمبر 48. اب یہاں سے آگے ابھی تک تو ہم نے سارے جماعت اذان کا طریقہ بلایا کیسے جائے گا, پھر لوگ آئیں گے کیسے, آنے کے بعد جماعت میں صف کیسے بنے گی, امامت کیسے ہوگی, ابھی تو وہ آداب اور سلیقے بتائے گئے. اس کے بعد آگے سے نماز کا طریقہ, ایک فرد واحد کی بھی نماز کا طریقہ اور چاہے وہ با جماعت میں انڈیویجول پڑھ رہے ہیں اس کا, اب پورے کا پورا طریقہ جو ہے وہ حدیث و سنت کے ذریعے بتایا جائے گا. بہت سے لوگوں کو یہ ہوتا ہے نا کہ یہ آپ کہہ رہی ہیں کہ ہاتھ یہاں پہ باندھنے چاہیے اور رفع یدین کرنا ہے کہ نہیں کرنا اور اونچی کیا چیز کہنی ہے اور آہستہ کیا چیز کہنی ہے, کون سی دعا کہاں پڑھنی ہے اور کہاں نہیں پڑھنی ہے. تو نماز کا طریقہ جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا, صلوا کما رأیتموني أصلي, تو ویسے نماز پڑھا کرو جیسے تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. تو یہاں پر ہم اب اگلی ساری کی ساری جو احادیث ہوں گی 491 حدیث تک, یہاں سے 425 سے لے کے 491 حدیث نمبر تک,
ہم بالکل آغاز سے لے کے اختتام تک نماز کے سارے ارکان، ان کے ادب، ان کے سلیقے، حدیث کی تاکید اور ان کی سنتیں جو ہیں ہم وضاحت سے پڑھیں گے، اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو ہماری نماز کی اصلاح اور ہماری نماز کو سنت کے مطابق بنانے کے لیے ہمارے لیے آسانیاں بنائے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنی نماز میں نماز کو قائم کرنے اور اپنی نماز کو سنت کے رنگ میں رنگنے کی توفیق عطا فرمائے۔ باب نمبر 48، تکبیر تحریمہ میں آغاز نماز کے ساتھ ہی دونوں ہاتھوں کو بلند کرنا، یہ کون سا عمل ہے؟ بالکل سٹارٹ پہ جب ہم نماز کا آغاز کرتے ہیں تو تکبیر تحریمہ، یعنی جو پہلے تکبیر اولی پہلی تکبیر کہی جاتی ہے، اس پر رفع یدین یعنی ہاتھوں کے اٹھانے کا تذکرہ کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ یہ نماز کا پہلا عمل ہے، اسی کے ساتھ نماز کا آغاز ہے۔ حدیث نمبر 425، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز شروع کرتے، یعنی سنت یہ ہے، جب نماز شروع کرتے اور جب رکوع کے لیے اللہ اکبر کہتے تو اپنے دونوں ہاتھ کندھوں کے برابر اٹھاتے، اور جب رکوع سے سر اٹھاتے تب بھی اسی طرح دونوں ہاتھ اٹھاتے، اور سمی اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد کہتے، مگر سجدوں میں یہ عمل نہیں کرتے۔ ہاں جی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر واضح طور پر، آپ صلی اللہ علیہ، آپ کی حدیث کوئی مس تو نہیں ہوئی بیچ میں؟ نہیں، ٹھیک ہے۔ ہاں جی، یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر آپ کی سنت سے رفع یدین کا طریقہ بتایا جا رہا ہے۔ رفع یدین، رفع کا مطلب ہوتا ہے اٹھانا، یدین کہتے ہیں دونوں ہاتھوں کو۔ سب سے پہلے حدیث میں جو حصہ بتایا جا رہا ہے وہ رفع یدین کا عمل کب کا بتایا جا رہا ہے؟ بالکل آغاز نماز، یعنی تکبیر اولی کے وقت، جو پہلی تکبیر تکبیر اول کی جاتی ہے، اس میں اللہ اکبر یعنی تکبیر کے ساتھ ہاتھ اٹھانے کا سنت کا عمل اور اس کا طریقہ بھی بتایا جا رہا ہے۔ اب اس میں کچھ اختلاف بہر کیف موجود ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا ہاتھ یعنی رفع یدین تکبیر سے پہلے کیا جائے گا، تکبیر کے ساتھ کیا جائے گا، یا کیونکہ ہم تو بہت باریکی کے ساتھ اب حدیث اور سنت کو دیکھیں گے، یا تکبیر کے بعد کیا جائے گا، یعنی اللہ اکبر پکارنے سے پہلے ہاتھ اٹھایا جائے گا اور پھر تکبیر کہی جائے گی، یا کنکرنٹ دونوں کٹھے ہی کیے جائیں گے، یا تکبیر پکارنے کے بعد ہاتھ اٹھائے جائیں گے، طریقہ کار کیا ہوگا؟ اکثر آئمہ اکرام کی رائے یہی ہے کہ یہ دونوں کام، یعنی تکبیر کا کہنا اور ہاتھ کا اٹھانا، برابر ہونا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، یعنی دونوں عمل سنکرنائز کریں گے، ایٹ دا سیم ٹائم کنکرنٹلی تکبیر زبان پکارے گی اور ہاتھ اٹھایا جائے گا رفع یدین کی شکل میں۔ اس موقع پر یا اس وقت پر ہاتھ اٹھانے، رفع یدین تکبیر اول کے موقع، تکبیر تحریمہ کے وقت پر ہاتھ اٹھانے میں کوئی اختلاف رائے نہیں ہے۔ سب آئمہ اکرام، سب صحابہ اکرام، سب جمہور علماء، یہ پہلی تکبیر کے وقت ہاتھ اٹھانے پر اجماع موجود ہے اور واضح حدیث سے موجود ہے۔ ہاتھ اٹھانے کا طریقہ بھی یہاں بتایا گیا ہے، ہاتھ اٹھانے کا طریقہ کچھ یہاں سے اور باقی احادیث کو اگر ہم اکٹھا کر لیں تو ہاتھ اٹھانے کا طریقہ یہ ہے کہ ہاتھ کانوں تک اٹھائے جاتے ہیں، کندھوں کی حد تک، اور دونوں ہتھیلیاں قبلہ روح ہوتی ہیں، انگلیوں کا موڑنا، بینڈ کرنا یا کرل کرنا سنت سے ثابت نہیں ہے، انگلیاں سیدھی ہوں گی، ہتھیلیاں قبلے کی طرف ہوں گی۔ مور اوور یہ بھی ہمیں حدیث سے پتا چلتا ہے کہ انگوٹھے یا انگلی یا ہاتھ کے کسی حصے سے کان کی لو کو چھونا بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت، یہ آپ نے تکبیر کے کچھ عمل رفع یدین کی حالتیں دیکھی ہوں گی۔ تو لہٰذا میں نے آپ کو بتا دیا کہ کانوں تک، کندھوں کے اندر ہاتھ ہوں گے، ہتھیلی قبلے کی طرف ہوگی، انگلیاں سیدھی ہوں گی اور کانوں کی لو یعنی ایئر لوب کو ٹچ نہیں کیا جائے گا، اور تکبیر پکاری جائے گی، برابر ہی تکبیر کے رفع یدین یا ہاتھ اٹھایا جائے گا، اور یہ اول تکبیر پر رفع یدین اجماع کے ساتھ سب کی رائے سے یہ ثابت ہے۔ اس حدیث میں اس کے علاوہ ہاتھ اٹھانا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کب کب ثابت ہے وہ بھی ذکر کیا جا رہا ہے۔
امام شافعی سے کسی نے رفع یدین کے بارے میں پوچھا کہ آپ کے نزدیک کا کیا مطلب ہے، یہ کیوں اٹھایا جاتا ہے؟ تو امام شافعی نے کہا کہ اس سے مراد اللہ کی تعظیم، یعنی اس کی کبریائی، اس کی بڑائی کا، یعنی اللہ کے نام پہ ہاتھ اٹھا لیا جاتا ہے، اس سے مراد اللہ کی تعظیم اور کبریائی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع ہے۔ کہ ہم یہ کیوں اٹھاتے ہیں؟ امام شافعی نے کہا ہم اس لیے اٹھاتے ہیں کہ ہم اللہ کی بڑائی اور اس کی بزرگی کا اعلان کریں اور اعتراف کریں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اتباع کریں۔ یہ دو عمل ہیں جو ہمارے اس رفع یدین سے ظاہر ہوتے ہیں۔ ابن عمر سے کسی نے رفع یدین کی حقیقت کے بارے میں پوچھا تو ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہ رفع یدین نماز کی خوبصورتی اور زینت ہے، نماز کی خوبصورتی اور زینت ہے۔ اور عقبہ سے روایت ہے کہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو شخص ایک دفعہ رفع یدین کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے اس کے لیے 10 نیکیوں کا اجر ہے، اور جو ایک طرفہ انگلی اٹھاتا ہے، تشہد میں اٹھائی جاتی انگلی، اس کے لیے 1 نیکی کا اجر ہے۔ اس حدیث میں یہ پتہ چل رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رفع یدین کیسے کرتے تھے اور نماز میں کب کب کرتے تھے اور کب نہیں کرتے تھے۔ گویا اگر آپ رفع یدین کے حوالے سے کوئی حدیث یاد کرنا چاہتی ہیں حوالے کے طور پہ، تو یہ حدیث بہت جامع حدیث ہے۔ حوالہ بھی یاد کر لیجئے اور اس کا پوری کی پوری حدیث کے الفاظ بے شک عربی میں یاد کر لیجئے، کیونکہ آپ کے پاس ایک جامع حوالہ ہو، کیسے کرنے آئے، رفع یدین کا طریقہ کیا ہوگا، اوقات کب ہوں گے، کب کب کیا جائے گا اور کب نہیں کیا جائے گا، جامعیت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کچھ بتا دیا۔ تو گویا ایک تو آغاز پر جب تکبیر کہی جاتی ہے اس کے برابر، دوسرا جب آپ رکوع میں جانے سے پہلے تکبیر پکارتے تھے تب ہاتھ کا اٹھانا، اور تیسرا جب آپ رکوع سے اٹھتے تھے اس وقت ہاتھ کا اٹھانا۔ پہلی دو دفعہ جو میں نے حدیث کے حوالے سے ذکر کی ان کے ساتھ اللہ اکبر یعنی تکبیر پکاری جاتی ہے، لیکن تیسرے دفعہ جب ہاتھ اٹھائے جاتے ہیں تو تکبیر نہیں، سمع اللہ لمن حمدہ کے ساتھ ہاتھ اٹھائے جاتے ہیں۔ اور یہ بھی یاد رکھ لیجئے کہ ان تینوں رفع یدین میں جب دو تکبیروں کے ساتھ رفع یدین ہے، پہلا رکوع میں جانے سے پہلے، یہ دونوں تکبیر کے ساتھ برابر اٹھائے جائیں گے، اور تیسری دفعہ جب رکوع سے اٹھنے پر ہاتھ اٹھائے جانے ہیں تب بھی سمع اللہ لمن حمدہ کے ساتھ برابر اٹھائے جائیں گے۔ پہلے اٹھا کر بعد میں نہیں، اور پورا کرنے کے بعد بعد میں بھی رفع یدین نہیں، جس وقت سمع اللہ لمن حمدہ کہا جا رہا ہے اسی وقت رکوع سے اٹھتے سار رفع یدین کا طریقہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ یہاں پر یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جب آپ سجدوں سے اٹھتے یا سجدوں میں جاتے، یعنی دو سجدوں کے درمیان، حالانکہ وہاں پہ تکبیر پکاری جاتی ہے، لیکن ان تکبیروں پر رفع یدین کا کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے۔ تو گویا جب آپ سے کوئی رفع یدین کی حقیقت پوچھے گا، تو میں پھر دہرا رہی ہوں یہ حدیث بہت جامع ہے، آپ سے کوئی پوچھے گا اس وقت کیوں کرتی ہو، کیونکہ اس حدیث سے یہ تین موقع ثابت ہو رہے ہیں۔ اچھا لو پھر تکبیر تو دو سجدوں کے درمیان ہے، اس کے درمیان کیوں نہیں کرتی؟ کیونکہ حدیث میں موجود ہے کہ آپ ان دو موقعوں پہ نہیں کرتے تھے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ اس کے علاوہ ایک اور حدیث سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تیسری اور چوتھی رکعت کے آغاز کی تکبیر پر بھی رفع یدین فرماتے تھے، یعنی تیسری رکعت پہ جب ہم کھڑے ہوتے ہیں اور چوتھی رکعت پہ جب ہم کھڑے ہو کر تکبیر کہتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان دو موقعوں پر بھی ہاتھ اٹھانا رفع یدین کی شکل میں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ گویا یہ سارے کے سارے موقع رفع یدین کے صحیح حدیث سے ثابت ہیں۔ طریقہ وہی ہوگا جو میں نے آپ کو اول تکبیر کے ساتھ جو طریقہ بتایا وہی ہوگا۔ جہاں تک رکوع کے بعد کھڑے ہونے کا تعلق ہے تو کھڑے ہوتے ہی ہاتھ تو اٹھا لیے جاتے ہیں، لیکن وہ کلمات جو کہے جاتے ہیں سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد، ان کے بارے میں کچھ آراء فرق ہیں۔ امام یوسف اور امام بخاری کی نظر میں امام بھی پورا کلمہ کہے گا اور مقتدی بھی تسمیہ اور تحمید دونوں کہیں گے۔ پہلا حصہ کیا ہے؟ سمع اللہ لمن حمدہ، اس کو تسمیہ کہتے ہیں، اور دوسرا کلمہ تحمید، اللہ کی حمد و ثنا کی جاتی ہے اس میں۔ تو لہٰذا امام یوسف اور امام بخاری کے نزدیک
امام اور مقتدی دونوں تسمیح اور تحمید دونوں کہیں گے، لیکن امام ابو حنیفہ کے نزدیک مقتدی تحمید کہے گا اور امام صرف تسمیح کہے گا، یعنی سمع اللہ لمن حمدہ صرف امام کہے گا اور مقتدی تحمید اگلا جملہ صرف مقتدی کہے گا۔ امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے، لیکن باقی علماء اکرام کی رائے ہے کہ دونوں حصے کلمے کے ادا کیے جائیں گے۔ رفع یدین کی فضیلت اور کچھ آراء میں نے آپ کو پہلے بتا دی۔ اس کے علاوہ امام بخاری نے ایک کتاب میں واضح طور پر رفع یدین کی حقیقت کے بارے میں بہت وضاحت سے لکھا، اور واضح طور پر ان کی رائے اس کتاب میں حتمی رائے رفع یدین کے حوالے سے یہ ہے کہ سب صحابہ اکرام رفع یدین کرتے تھے، صحابہ اکرام اجمعین رفع یدین کا عمل اپناتے تھے۔ اور ان کی اس کتاب کی دوسرا جو انہوں نے جامعیت کے ساتھ جو بات اخذ کی وہ یہی تھی کہ رفع یدین رکوع سے پہلے اور رکوع کے بعد یعنی سر اٹھاتے وقت کرنا مستحب ہے اور نماز کے درجات کی بلندی کا ذریعہ ہے۔ یہ دو سمریز امام بخاری نے رفع یدین کے حوالے سے جو کتاب موجود ہے اس میں ایک حتمی فائنل رائے کہ تمام صحابہ اکرام رفع یدین کرتے تھے، اور دوسری یہ کہ جو شخص رکوع میں جانے سے پہلے اور رکوع سے سر اٹھانے کے بعد رفع یدین کرتا ہے اس کے نماز کے درجات بلند ہو جاتے ہیں، یعنی اس کا اجر بڑھ جاتا ہے۔ اور ابھی پیچھے میں نے آپ کو بتایا کہ اجر کتنا، جو ایک دفعہ ہاتھ اٹھاتا ہے اس کے لیے کیا ہے 10 نیکیوں کا اجر لکھ دیا جاتا ہے۔ امام شافعی اور جمہور علماء کی رائے بھی اسی کے ساتھ مطابقت رکھتی ہے، یعنی امام بخاری کی جو رائے ہے وہی رائے امام شافعی اور جمہور علماء کی بھی ہے۔ امام مالک کے ہاں بھی رفع یدین کو ترک کرنے کی کوئی دلیل نہیں ملتی، یعنی امام مالک بھی اس چیز کے قائل ہیں۔ امام مالک کے ہاں بھی رفع یدین کو ترک کرنے کی کوئی دلیل نہیں ملتی، انہوں نے کوئی دلیل کوئی لاجک نہیں دی، وہ بھی ایکسیپٹ کرتے ہیں رفع یدین کی صحیح ہونے کو۔ امام بخاری کے حوالے سے 17 صحابہ کی احادیث کوٹ کی گئی ہیں رفع یدین کے حوالے سے۔ حاکم ابو القاسم اشرہ مبشرہ کے صحابہ کی احادیث، اشرہ مبشرہ کی روایت سے احادیث کوٹ کرتے ہیں رفع یدین کے حوالے سے۔ اور ابو الفضل 50 صحابہ کی احادیث رفع یدین کے حوالے سے کوٹ کرتے ہیں۔ اور قاموس نے 400 احادیث جو ہیں وہ رفع یدین کے حوالے سے لکھی۔ متواتر سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی متواتر احادیث سے رفع یدین کے حوالے سے ثابت ہے، آپ زندگی کے آخری ایام میں بھی رفع یدین کرتے ہوئے سنت سے ثابت نظر آتے ہیں، گویا اس کا حکم منسوخ بھی نہیں ہے۔ البتہ امام ابو حنیفہ رکوع سے پہلے اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع یدین کو جائز نہیں کہتے، امام ابو حنیفہ کی رائے میں نے بتا دی آپ کو۔ جمہور علماء، امام شافعی، امام مالک اور مختلف حدیث کا حوالہ دینے والوں کی اور صحابہ اکرام کی روایت کے حوالے سے رفع یدین کی حقیقت پر ہم نے کھول کر بات کی۔ باب نمبر 49، نماز میں دایاں ہاتھ بایاں ہاتھ پر رکھنا، حدیث نمبر 426، حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ لوگوں کو یہ حکم دیا جاتا تھا کہ آدمی نماز میں اپنا دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ کی کلائی پر رکھے، گویا ظاہر ہے اب اگلا عمل جب کسی نے تکبیر تحریمہ کہہ لی، اللہ اکبر کہا، ہاتھ اٹھایا، رفع یدین کہے، تو اب ہاتھوں کا اگلا کام ہم کیا کرتے ہیں، ہاتھ باندھے جاتے ہیں۔ یہ قیام کا طریقہ یہاں پر ہمیں حدیث میں بتایا جا رہا ہے کہ قیام کی حالت میں ہاتھوں کی کیفیت کیا ہوگی۔ آگے چلنے سے پہلے ایک بات دیکھ لیجئے کہ نماز کا سارا طریقہ ہم کہاں سے سیکھتے ہیں، حدیث اور سنت سے سیکھتے ہیں۔ قرآن نے تو نماز کے لیے حکم دے دیا اقیم الصلاۃ، پھر قرآن نے کہیں وارکعوا مع الراکعین،
پھر قرآن نے حافظ علی الصلوات نماز قائم کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو اور اپنی نمازوں کی حفاظت کرو other than that تو اور ورکو مار را کے ان جماعت کیسے پڑھیں کہاں سے پتا چلا کتاب الازان میں ہم نے جماعت کے آداب سلیقے سب کچھ سیکھے امامت کے طریقے آزان کے طریقے اقامت کے طریقے کہاں سے پتا چلے حدیث و سنت سے پتا چلے اقیم الصلاۃ نماز کیسے قائم کریں کہاں ہاتھ رکھیں کہاں ہاتھ اٹھائیں کہاں جھکیں کیسے جھکیں جھکے کیا کہیں کھڑے ہو کے کیا کہیں سجدے میں کیا کہیں کیسے پتا چلے گا قرآن کے بعد حدیث سے قرآن صرف اقیم الصلاۃ کہہ دیتا ہے قرآن کی آیات قرآن کے احکامات کی تشریح توضیع تعلیم حدیث اور سنت کے بغیر نامکمل ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر دین نامکمل ہے پوچھا کریں ان لوگوں کو جو کہتے ہیں ہمیں قرآن کافی ہے قرآن کافی تحریک آج ہمارے معاشرے میں لانچ ہو چکی ہے فتنہ ہے ایک بہت بڑا ایک فرقہ نکلتا آ رہا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ہم we just respond to the Quran or we just obey the Quran and we just abide to the Quran we don't need to resort to the hadith and seerat and sunnah جب وہ یہ کرتے ہیں تو وہ ہاتھ پھر کیسے باندھتے ہیں اور اگر باندھتے ہیں تو کیوں ایسے باندھتے ہیں کوئی وجہ ہوگی کیا ان کا دل کرتا ہے اور ان کو کس نے سکھایا تو لہٰذا کبھی بھی جب نماز دین کا پہلا رکوع رکن ستون یہ حدیث کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا تو عمارت کیسے تعمیر ہو جائے گی حدیث و سنت کے بغیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت بتائی جا رہی ہے کہ تاکید کی جاتی تھی کہ جب انسان یعنی تکبیر کے بعد جب قیام میں ہاتھ باندھے گویا سب سے پہلی بات تکبیر کے بعد قیام میں ہاتھ باندھنا ہے دوسری بات کہ باندھنا کیسے ہے پوزیشن بتائی جا رہی ہے ہاتھ کا باندھنا ہمیں حدیث ایک اور اس سے ملتی جلتی حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حوالے سے فرمایا گیا تین باتیں سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں یہ تین سنتیں کیا ہیں سحری دیر سے کرنا افطار جلدی کرنا اور نماز کے قیام میں بائیں ہاتھ پر دائیں ہاتھ کو باندھنا تین باتیں سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں سحری دیر سے کرنا افطار جلدی کرنا اور نماز کے قیام میں بائیں ہاتھ کے اوپر دائیں ہاتھ کو باندھنا اور یہ حدیث بھی بنیادی طور پر یہی بتا رہی ہے کہ آپ تاکید کیا کرتے تھے کہ قیام کے دوران ہاتھ میں ایک ہاتھ کو دوسرے ہاتھ کے اوپر باندھا جائے پہلی بات ہاتھ باندھنے لازم ہے دوسری بات کیسے باندھے جائیں گے اس حدیث سے نہیں اور احادیث سے اس کا زیادہ سنت کا طریقہ پتا چلتا ہے کہ ہمیں پتا چلتا ہے کہ ہاتھ باندھنے کا طریقہ یہ ہے کہ بایاں ہاتھ نیچے دایاں ہاتھ اوپر اور دائیں ہاتھ کی ہتھیلی بائیں ہاتھ کی ہتھیلی کے اوپر ہوگی دائیں ہاتھ کی ہتھیلی بائیں ہاتھ کی انگلیوں کے اوپر نہیں دائیں ہاتھ کی ہتھیلی بائیں ہاتھ کی ہتھیلی کے اوپر ہوگی دائیں ہاتھ کی تین انگلیاں بائیں کلائی کے اوپر ہوں گی اور دایاں انگوٹھا اور چھوٹی انگلی بائیں کلائی کے گرد ہلکا سرکل اور دائرہ بنا لیں گی سمجھ آگئی بات this is the position لیفٹ ہینڈ آپ نے رکھ لیا اور لیفٹ ہینڈ کی جو ہتھیلی ہے اس کے اوپر رائٹ ہینڈ کی ہتھیلی رکھ دی جائے گی it will not be like this انگلیوں کے اوپر ہتھیلی نہیں آئے گی ہتھیلی کے اوپر ہتھیلی آئے گی اور یہ جو تین انگلیاں ہیں رائٹ ہینڈ کی ان کو اکٹھا کر کے ان کو لیفٹ کلائی کے اوپر رکھا جائے گا اور جو رائٹ تھم اور رائٹ لٹل فنگر ہے وہ ایک سرکل بنا لیں گی لیفٹ کلائی کے گرد گویا اس کے ساتھ اس کو تھام لیا کتنی خوبصورت سی لیچ آن کرنے والی ایک پوزیشن ٹھیک ہے جی یہ تو ہوگی اس کی پوزیشن دوسری بات یہ کہ ہمیں یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ یہ ہاتھ کہاں رکھا جائے گا ایک تو پہلی بات یہ کہ ہاتھ باندھنا ہے باندھنا کیسے ہے جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باندھا پھر اس کے بعد یہ باندھ کر رکھا کہاں جائے گا وہ بھی ہمیں حدیث سے پتا چلتا ہے آئمہ کی رائے اس معاملے میں فرق ہے ہاتھ کہاں باندھا جائے گا آئمہ کی رائے فرق ہے امام شافعی کے نزدیک ہاتھ سینے پر باندھنا مستحب ہے امام شافعی کے نزدیک یہ ہے کہ جب ہاتھ باندھا جائے گا باندھنے کی پوزیشن سب کہتے ہیں یہی ہوگی
سب آئمہ کے نزدیک باندھنے کی پوزیشن یہی ہوگی. جگہ میں اختلاف رائے موجود ہے. امام شافعی کے نزدیک جگہ سینے پر ہے. امام احمد بن حنبل کے نزدیک مسند احمد میں وہ جو حدیث کوٹ کرتے ہیں سینے پر, مگر اختیار ہے کہ نیچے بھی باندھ لے. امام شافعی تو کہتے ہیں کہ ہاتھ باندھنا ہی سینے پر ہے, لیکن امام احمد بن حنبل کہتے ہیں کہ سینے پر بھی باندھا جا سکتا ہے, لیکن ایک نمازی کو اختیار ہے کہ سینے سے نیچے بھی باندھ دے. یہاں پہ ذرا لچک دی جا رہی ہے. امام مالک نے باندھنے کی جگہ کو کھلا چھوڑ دیا. باندھنا ایسے ہی ہے, لیکن نمازی کی رائے ہے اور اس کی مرضی ہے, وہ جہاں مرضی باندھ لے گی. امام مالک کی رائے ہے. امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ اس کو ناف سے نیچے باندھا جائے گا. اور امام ابو حنیفہ اپنی اس رائے کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک روایت کوٹ کرتے ہیں, لیکن باقی تینوں آئمہ کے نزدیک یہ روایت جو حضرت امام ابو حنیفہ نے کوٹ کی اس کی سند ضعیف ہے. گویا امام ابو حنیفہ کے حوالے کے لیے دی جانے والی سند جو حضرت علی سے وہ کوٹ کرتے ہیں, باقی تینوں آئمہ کے نزدیک یہ ضعیف ہیں. تو اگر اکثریت آئمہ کی رائے دیکھی جائے تو سینے سے لے کے ناف تک کسی جگہ ہاتھ باندھا جا سکتا ہے, لیکن امام ابو حنیفہ ٹینس ٹو ڈیفر فرام دا ادرس, وہ کہتے ہیں کہ ناف سے نیچے باندھا جائے گا. بہرحال آپ آگے چلنے سے پہلے ایک بات دیکھیں کہ یہ ڈفرنس آف اوپینین آئمہ اکرام میں موجود تھا. یہ ڈفرنس آف اوپینین آئمہ اکرام میں موجود ہے. کوئی کہتے ہیں سینے میں باندھو, کوئی کہتے ہیں جہاں مرضی باندھ لو, کوئی کہتے ہیں کہ ہاں باندھو تو سینے پہ لیکن ٹھیک ہے تمہارے پاس آپشن ہے اگر نیچے باندھنا چاہتے ہو, اور کوئی کہتے ہیں نہیں باندھو ہی نیچے ناف سے. ڈفرنس آف اوپینین تھا, یہ فطری سی بات ہے. افراد میں اختلاف رائے اور ڈفرنس آف اوپینین ہوگا, ہر دور میں ہوا, ان میں بھی تھا, آج بھی ہوگا. اور اہل علموں ہی میں اختلاف رائے ہوا کرتا ہے, ضروری نہیں کہ لا علموں اور جاہلوں میں ہو. جاہلوں کے اندر جو اختلاف رائے ہوتا ہے وہ ان کی جہالت کی بنیاد پر ہوتا ہے, لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ علم آ جانے کے بعد اختلاف نہیں ہوگا. علم آ جانے کے بعد بھی اختلاف ہو سکتا ہے, کیونکہ انٹرپریٹیشنز مختلف ہوں گی, علم ڈفرنٹ ہوگا, نالج ڈفرنٹ ہوگا, پرسپیکٹو ڈفرنٹ ہوگا, اوپینین ڈفرنٹ ہوگا, لیکن علم آ جانے کے بعد اگر اختلاف ہو تو اختلاف کو اختلاف کی حد تک رکھنا ہے, اس اختلاف کو تنازع اور جھگڑے میں نہیں بدل دینا. یہ ہے آئمہ کرام کا رویہ. اختلاف تھا, ڈفرنس آف اوپینین تھا, آرا فرق تھی, لیکن آرا کے فرق ہونے کے بعد یہ فرق اختلاف اور فرق تک رکھا گیا, اس فرق کو فرقہ نہیں بنایا گیا, اس اختلاف کو انتشار میں نہیں بدلا گیا, اس اختلاف کو تنازع میں نہیں بدلا گیا. یہ ہے آج کا رویہ. آج بھی اختلاف رائے ہے اور ہوگا, فطری ہے, علمی سطح پر بھی ہوگا, لیکن اس فرق کو, اس اختلاف کو ہمیں انتشار میں نہیں بدلنا, اس کو اختلاف کو نفرتوں اور کینوں کی ہوا میں آگ کے شعلے بھڑکانے کا کام نہیں لینا, اور اس کو فرق کو فرقوں میں اور جتھوں کا ذریعہ نہیں بنانا. کوئی ہاتھ اوپر باندھتا ہے, کوئی ہاتھ نیچے باندھتا ہے, کوئی ناف سے اوپر باندھتا ہے, کوئی سینے سے اوپر باندھتا ہے, کوئی ناف سے نیچے باندھ رہا ہے. باندھ تو رہا ہے, پڑھ تو رہا ہے نماز, ارے اس کا ہاتھ اپنی جگہ پر لانے کی بجائے ان کا باندھو جنہوں نے کبھی باندھے ہی نہیں. اللہ ہمیں لوگوں کو رب کی پہچان کروا کے, اللہ ان لوگوں کو جو رب سے بھولے ہیں ان کو بھولا ہوا رب یاد کروانے, اور اللہ مخلوق کو خالق سے جوڑنے کی توفیق عطا فرما دے. باب نمبر 15, نمازی تکبیر تحریمہ کے بعد کیا پڑھے. یعنی تکبیر بھی کر لی, رفع یدین بھی کر لیا, اب ہاتھ بھی باندھ لی, اب کیا کہیں. ہم ایک قدم بھی نماز میں حدیث اور سنت کے بغیر نہیں چل سکتے. ہے ممکن؟ بالکل بھی نہیں. کریں کہ مسلاتا ہوتی پھرتی ہے, نہیں ہوگی. حدیث نمبر 427, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز میں قرات الحمدللہ رب العالمین سے شروع فرماتے تھے. یہاں پر اب قیام میں کیا پڑھا جائے گا یہ بتایا جا رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے یہ جلیل القدر صحابہ اکرام نماز میں تکبیر کے بعد قرات کہاں سے شروع کرتے تھے؟ الحمدللہ. لیکن جب وہ قرات الحمدللہ سے شروع کرتے تھے
تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ پڑھتے ہی صرف الحمدللہ تھے. حدیث کے الفاظ پہلے ہی غور کر لیجئے, کیونکہ اسی پر میں آگے بحث جاری رکھوں گی, اسی پر آگے حدیث کی شرح ہوگی. حدیث کے الفاظ کیا کہتے ہیں؟ کیا آپ آغاز اس سے کرتے تھے؟ نہیں, آپ قرات کا آغاز اس سے کرتے تھے, یعنی اونچی آواز میں جو آپ پڑھتے تھے, آپ تکبیر کے بعد جو اونچی آواز میں پڑھنا شروع کرتے تھے وہ الحمدللہ سے شروع کرتے تھے. یہ سورہ فاتحہ ہے, اور سورہ فاتحہ کے لیے الفاظ سورہ الصلاۃ کے ہیں. اس کے بغیر تو نماز مکمل نہیں ہوتی, اس کے بغیر نماز مکمل نہیں ہوتی. اس کو آغاز میں پڑھنا ظاہر حدیث سے ثابت ہے, سنت سے ثابت ہے, اور اس میں کوئی شک اور کسی قسم کا تردد ہے ہی نہیں. اور یہ بھی ہم جانتے ہیں کہ امام کو بھی سورہ فاتحہ پڑھنی اور امام کے پیچھے مقتدیوں کو بھی سورہ فاتحہ پڑھنی لازم ہے. جیسے امام اگر تلاوت کراتے ہیں اور مقتدیوں کو تلاوت حفظ میں موجود نہیں ہے جو قرات امام کروا رہے ہیں, تو اگر مقتدی صرف سماعت کریں اور اس کو سن لیں اور خود اس کی تلاوت نہ بھی کریں تو بھی ان کی نماز پوری ہو جائے گی, نماز مکمل ہو جائے گی. لیکن صرف سورہ فاتحہ وہ چیز ہے جس کو خود پڑھنا ضروری ہے. اگر مقتدی امام کے پیچھے سورہ فاتحہ نہیں پڑھے گا تو نماز مکمل نہیں ہوگی. سورہ فاتحہ سے پہلے آپ کیا پڑھتے تھے؟ قرات کا آغاز تو سورہ فاتحہ میں الحمدللہ سے ہوتا تھا, لیکن اس سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی جاتی تھی کہ نہیں پڑھی جاتی تھی؟ ہم نے تو سورہ فاتحہ کی جب تفسیر پڑھی اور ہم نے وہاں پہ بات کی تو ہم نے دیکھا کہ بسم اللہ سورہ الفاتحہ کا حصہ ہے, جز ہے. لیکن یہاں پر حدیث کچھ اور عمل اور کچھ اور رویہ بتا رہی ہے کہ آپ تلاوت کا آغاز الحمدللہ سے کرتے تھے, تو پھر معاملہ کیا ہے؟ آئمہ اکرام کی رائے فرق ہے. امام شافعی کی رائے یہ ہے کہ سورہ فاتحہ سے پہلے بسم اللہ پڑھی جائے گی. امام مالک کی رائے یہ ہے کہ وہ نہیں پڑھی جائے گی, نہ پکار کر نہ پوشیدہ. اور امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ سورہ فاتحہ بسم اللہ سورہ فاتحہ کا جز ہی نہیں. ڈفرنس آف اوپینین ہے. البتہ بخاری شریف میں جہاں سورہ الفاتحہ کے فضائل کا تذکرہ موجود ہے, وہاں پر بہت سی احادیث, متفرق احادیث میں جہاں پہ سورہ فاتحہ کی فضیلت کے لیے احادیث کوٹ کی گئی ہیں, وہاں پر متفرق احادیث میں یہ بات واضح طور پر موجود ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ فاتحہ کا جز ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کی آیت میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مخاطب کر کر فرمایا, لقد آتیناک, محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ کو کیا دی ہے؟ سبعا من المثانی, سات دہرائی جانے والی آیات دی ہیں, والقرآن العظیم, اور قرآن العظیم دیا. پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سبعا من المثانی, یہ سات دہرائی جانے والی آیات سے کیا مراد ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر فرمایا تھا کہ اس سے مراد سورہ فاتحہ ہے. اور ایک حدیث میں یہ بھی حوالہ آتا ہے کہ آپ نے فرمایا چھ سورتیں سورہ فاتحہ کی اور ساتویں سورت بسم اللہ مراد ہے. تو لہذا ان سب سے یہ واضح طور پر ثابت ہے کہ سورہ فاتحہ کا جز بسم اللہ اس کا جز ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ایک حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ آپ نے فرمایا, سورہ فاتحہ شروع کرو تو بسم اللہ پڑھ لیا کرو. تاکید ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے اس حدیث میں کہ جب سورہ فاتحہ پڑھو تو بسم اللہ شروع کرو تو بسم اللہ پڑھ لیا کرو, کیونکہ یہ اس ہی کی ایک آیت ہے. امام ابو حنیفہ کی دلیل یہ ہے کہ آپ نے نماز میں الحمدللہ سے پہلے بسم اللہ کو نہیں پڑھا, اور صحابہ اکرام میں سے کسی نے آپ کو سورہ فاتحہ سے پہلے بسم اللہ پڑھتے نہیں سنا. اب اس دلیل میں اور اس دلیل میں تطبیق اور مطابقت کیسے لائی جائے؟ امام ابو حنیفہ کہہ رہے ہیں کہ کسی صحابی نے بسم اللہ کہتے ہوئے سنا ہی نہیں, اور ادھر کہا جا رہا ہے صحیح حدیث سے کہ بسم اللہ جز ہے, اور ایک حدیث کہہ رہی ہے کہ اس کو ضرور پڑھو. تو ان دونوں احادیث میں پھر مطابقت, یا جیسے شرح کی زبان میں تطبیق کہا جاتا ہے, پھر تطبیق کیسے ہو؟ تطبیق امام شافعی کہتے ہیں کہ ان دونوں احادیث کے حوالے میں تطبیق کچھ یوں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب امامت فرماتے تھے تو آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہلکی اور خفی آواز میں پوشیدہ طور پہ پڑھتے تھے, اور سورہ فاتحہ الحمدللہ سے اونچی آواز سے تلاوت فرماتے تھے. بات سمجھ میں آ گئی؟ دونوں حدیثیں آپس میں ٹیلی کر گئیں.
اور ٹیلی کس نے کروایا؟ امام شافعی نے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ پڑھتے تھے لیکن آپ آہستہ زبان میں پوشیدہ پڑھتے تھے، اس لیے صحابہ اکرام نے نہیں سنا. یہ بات درست ہے کہ نہیں سنا، لیکن کیوں نہیں سنا؟ کیونکہ آپ پڑھتے ہی پوشیدہ تھے، اور باقی کی سورہ فاتحہ آپ پکار کر اونچا پڑھتے تھے. تو لہٰذا پھر سنت کا ایک نمونہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جب کوئی شخص امامت کروائے گا تو کیا ہوگا، بسم اللہ کو پوشیدہ پڑھا جائے گا اور الحمدللہ سے امامت میں اونچی آواز سے پڑھا جائے گا. اب آپ کو سمجھ آ گئی بات کی؟ جب آپ بار بار لوگوں کو یہ تاکید کریں گے، سورہ فاتحہ کی تفسیر بتائیں گے اور آپ لوگوں کو کہیں گے کہ نماز میں بسم اللہ پہلے پڑھی جائے، تو لوگ آپ کو سب سے پہلا سوال یہی کریں گے کہ امام تو نہیں پڑھتے، یہ بات جماعت نماز میں امام صاحب تو نماز نہیں پڑھتے، بسم اللہ نہیں پڑھتے، پھر ہم کیوں پڑھیں؟ اب آپ کو سارا حوالہ معلوم ہے کہ حدیث اور سنت سے یہ چیز ثابت ہے کہ آپ بسم اللہ کو آہستہ پڑھتے تھے اور پھر الحمدللہ سے بلند آواز میں تلاوت شروع کرتے تھے، اور یہی امامت کے لیے زیادہ قرین ثواب اور سنت کے زیادہ قریب ہے. البتہ بعض صحابہ اکرام نے بسم اللہ کو بھی اونچی آواز سے پڑھا اور ساتھ باقی کی سورہ فاتحہ کو بھی اونچی آواز سے پڑھا، اور کچھ لوگ اس کو بھی جائز رکھتے ہیں. لیکن پھر میں بتا رہی ہوں کہ افضل طریقہ کیا ہوگا، بسم اللہ کو پوشیدہ پڑھنا امامت کے لیے، بسم اللہ کو پوشیدہ پڑھنا اور الحمدللہ کو پکار کر پڑھنا. اور مقتدی کے لیے کیا ضروری ہوگا، تمام بسم اللہ کے ساتھ پوری سورہ فاتحہ کو مکمل پڑھنا. کیونکہ دیکھیں آپ کہ اگر یہ پوشیدہ کا تصور بیچ میں نہ لایا جائے تو سورہ فاتحہ سے پہلے دعائے استفتاح جو پڑھی جاتی ہے اس کا حوالہ اور جواز جو صحیح احادیث سے ثابت ہے اس کو بھی ثابت نہیں کیا جا سکتا. تو گویا الحمدللہ سے پہلے کچھ چیزوں کا پوشیدہ پڑھنا ثابت ہے، اور بسم اللہ انہیں پوشیدہ میں سے ایک ہے، کیونکہ دعائے استفتاح کا پڑھنا متفرق صحیح احادیث سے واضح طور پر ثابت ہے، حالانکہ وہ اونچی آواز سے نہیں پڑھی جاتی. حدیث نمبر 428، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر تحریمہ اور قرات کے درمیان کچھ سکوت فرماتے. اب یہ جواز ہے کہ جتنا گیپ ہوتا تھا آپ خاموشی سے کھڑے نہیں ہوتے تھے، اس میں کوئی چیزیں پوشیدہ اور آہستہ آواز میں پڑھتے تھے. تکبیر تحریمہ اور قرات، قرات کہاں سے شروع ہو رہی تھی؟ الحمدللہ سے. تکبیر تحریمہ بھی اونچی ہے، الحمدللہ بھی پکار کر کہا جا رہا ہے، لیکن ان دونوں پکار کر کہی جانے والی چیزوں کے درمیان آپ سکوت فرماتے تھے. تو میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان، کتنی محبت ہے اور کتنی پیاری دعائیں ہیں، اور کتنا یہ پیمانہ نظر آ رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کو اپنی ذات ہی نہیں، اپنے عزیز رشتہ دار سب سے زیادہ عزیز ہیں. میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو، آپ تکبیر اور قرات کے درمیان سکوت میں کیا پڑھتے ہیں اور سنتیں سیکھنے کا کتنا شوق ہے. آپ نے فرمایا، میں کہتا ہوں، یہ وہ دعائیں جو بہت ہی پیاری سی دعائیں، اللہم باعد بینی وبین خطایایا کما باعدت بین المشرق والمغرب، اللہم نکنی من الخطایا کما ینک الثوب الابیض من الدنس، اللہم اغسل خطایایا بالماء والثلج والبرد. میں کہتا ہوں کہ اے اللہ، مجھے میرے گناہوں سے اتنا دور کر دے جتنا تو نے مشرق اور مغرب کے درمیان فاصلہ کیا ہے، اور اے اللہ مجھے گناہوں سے ایسا پاک کر دے جیسے سفید کپڑا میل کچیل سے پاک ہو جاتا ہے. اے اللہ میرے گناہ برف، پانی اور اولوں سے دھو دے. بڑی خوبصورت سی دعا ہے، اور یہ دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس حدیث سے کیسے ثابت ہے؟ آپ تکبیر کے بعد اور آپ کے رات سے پہلے، یعنی سورہ فاتحہ سے پہلے یہ دعا کا پڑھنا حدیث سے ثابت ہو رہا ہے. یہ وہ دعا ہے، بڑی خوبصورت سی دعا ہے، اور اس میں حال، ماضی اور مستقبل تینوں ہی کی طرف دعا کر کے اشارہ کیا جا رہا ہے. حال کی طرف بھی ہے، ماضی کی طرف بھی ہے، اور مستقبل کی طرف بھی ہے. گویا ایک بڑے ہی جامعیت سے اگلے پچھلے سارے گناہوں کی بخشش اس دعا میں بڑے خوبصورت اور بڑی عاجزی اور انکساری سے بالکل ہی آغاز میں مانگی گئی. اور یہ تکبیر تحریمہ اور قرات کے درمیان آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پڑھنا ثابت ہے، گویا یہ پڑھنا مستحب ہے. اس کے علاوہ مسلم کی ایک حدیث میں وہ دعا انی وجہتو
وہ دعا بھی حدیث میں ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر کے بعد وہ دعا بھی پڑھی, یہ مسلم شریف کی حدیث سے ثابت ہے. اور کچھ احادیث میں ایک اور دعا سبحانک اللہم و بحمدک جو ہم پڑھتے ہیں, یہ دعا بھی حدیث میں ثابت ہے. امام شافعی کی رائے یہ ہے کہ یہ دونوں دعائیں, یہ جو ابھی ہم نے اس حدیث میں پڑھی اور سبحانک اللہم, یہ دونوں دعائیں پڑھی جائیں اور اگر جمع کر کے پڑھی جائیں تو یہ مستحب ہیں. گویا دونوں دعائیں امام شافعی کے نزدیک اور دونوں دعاؤں کو جمع کر کے پڑھا گیا تو یہ مستحب ہیں. امام مالک کے نزدیک مستحب نہیں ہے, ایک دعا کا پڑھنا پسندیدہ ہے. اور امام ابو حنیفہ اور امام احمد بن حنبل کے نزدیک فرض نماز میں تکبیر کے بعد سبحانک اللہم کی دعا پڑھنا درست ہے, کیونکہ حنفی رائے میں یہ ہے کہ قرآن میں جو دعا قرآن میں نہیں ہے اس کو نماز میں پڑھنا امام ابو حنیفہ کی رائے کے برخلاف. یعنی امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ جو دعا قرآن میں ہے بس صرف اس ہی کو پڑھا جا سکتا ہے, جو دعا قرآن میں نہیں ہے اس کو نہیں پڑھا جا سکتا. تو اس حوالے سے امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ صرف سبحانک اللہم جو پڑھی جاتی ہے صرف وہ دعا پڑھی جائے گی. اور امام مالک کی رائے ہے کہ دونوں دعاؤں کو مل کر نہیں پڑھا جائے, دونوں میں سے ایک پڑھ لی جائے. اور امام شافعی کی رائے ہے کہ دونوں کو اگر ملا کر پڑھا جائے گا تو مستحب ہے اور پسندیدہ ہے. بہت ہی خوبصورت سے الفاظ ہیں بہر کیف, اس دعا کو اپنی دعا کا لازم حصہ بنا لیجئے کیونکہ یہ استغفار کے لیے بڑے جامع الفاظ ہیں. باب نمبر 51, حدیث نمبر 249, حضرت اسماء بنت بکر رضی اللہ تعالیٰ عن سے حدیث قصوف, یہ پہلے ہم پڑھ چکے ہیں بہت وضاحت سے یہ کیسے وہ قصف اور قصوف کا معاملہ تھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھوا رہے تھے. حدیث نمبر 430, حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ اس طریق میں کہ انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میری اتنی قریب ہو چکی تھی کہ اگر میں ہمت کرتا تو اس کے خوشوں میں سے کوئی خوشہ تمہارے پاس لے آتا, اور دوزخ بھی میرے اتنے قریب ہو گئی تھی کہ میں کہنے لگا کہ اے مالک کیا میں بھی ان لوگوں کے ساتھ رکھا جاؤں گا. اصل میں یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت نماز کی حالت میں ہے, نماز کی حالت میں آپ امامت کروا رہے ہیں, اور صحابہ اکرام جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقتدی ہیں انہوں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت کی حالت میں ایک قدم بھی اٹھایا, اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ آپ نے اپنا ہاتھ بھی بڑھایا. تو گویا یہ بات پتہ چلتی ہے کہ نماز کی حالت میں اپنے پاؤں کو جگہ سے ہٹانا اور ہاتھ کو بھی اپنی جگہ سے ہٹانا, اس کی اجازت, اس کی لچک جو ہے وہ موجود ہے. اصل بات یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرنے کے بعد جب صحابہ اکرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کچھ آگے بڑھے تھے اور آپ نے تھوڑا سا ہاتھ بھی آگے بڑھایا تھا تو یہ کیا معاملہ تھا, تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ معاملہ بتایا کہ مجھے نظارہ کرایا گیا تھا. آپ کو پتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک موقع پر نہیں بہت سے موقع پر جنت اور جہنم کے نظارے کروائے جاتے تھے. واللہ عالم یہ وہ نظارہ تھا جو آپ کو کروایا گیا, یا وہ دھیان اور وہ خشوع اور خضوع آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نماز میں اتنا دل جنت اور رب کے ساتھ جڑا تھا کہ وہ نظارے خود بخود, وہی ہے نا نماز میں احسان کی کیفیت کے نماز تم ایسے پڑھو کہ تم رب کو دیکھ رہے ہو, اور ایسے نہیں پڑھ سکتے تو ایسے تو پڑھو کہ گویا رب تمہیں دیکھ رہا ہے. تو یہاں پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گویا شاید اس خشوع اور خضوع کی کیفیت میں رب کی جنت اور رب کی جنت کے خوشوں اور اس کے پھل کے گچھے جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں یا دکھائے جا رہے ہیں. بہرحال آپ نے فرمایا کہ جنت میری اتنی قریب ہو چکی تھی کہ میں ہمت کرتا تو جنت کے خوشوں میں سے کوئی خوشہ تمہارے پاس لے آتا. یہاں پہ تو صرف اتنا ہے, لیکن ایک اور اسی موقع کی ایک اور حدیث ایک اور راوی کے حوالے سے آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جنت کے گچھے کی کیفیت یہاں پر بھی اور شب معراج کے موقع پر بھی آپ نے وہ مشاہدے کا تذکرہ کیا کہ وہ جنت کے جو پھلوں کا گچھا تھا وہ اتنا بڑا تھا, وہ اتنا بڑا تھا کہ میں نے خواہش کی کہ وہ میں تمہارے لیے لے آتا, اور لیکن میں وہ اگر خوشہ یا وہ جنت کے پھلوں کا گچھا تمہارے لیے لے آتا تو تم سب کے معاش کے لیے وہ کافی ہو جاتا, یعنی روئے بھر کی زمین کے لوگوں کے کھانے پینے کے لیے بتھیرا ہو جاتا وہ جنت کے پھلوں کا ایک ہی گچھا. ویسے بھی ہمیں پتہ نا کہ جنت کے پھلوں کے گچھوں کی اور صفات قرآن میں آتی ہیں کہ جب جنتی جنت کے پھلوں کے گچھے کو دیکھے گا تو وہ کیا ہوگا,
قطوفہا دانیہ, وہ جنت کے گچھے, پھلوں کے گچھے, اس جنتی کی آرزو اس کے دل میں جب آئے گی کہ ہائے وہ جو ٹاپ آف دا درخت وہ گچھا لگا. آپ کو پتا ہے کہ جنت کے درخت کے پھل کے جو اوپر والے گچھے ہوتے ہیں نا, وہ ہمیشہ زیادہ پھل ذائقہ دار ہوتے ہیں کیونکہ سورج کی روشنی یہاں پہ ہوتی. دنیا میں تو ہم اس گچھے تک پہنچ نہیں سکتے, پہنچنے کا ارادہ بھی نہیں کر سکتے, لیکن جنتی جب وہ درخت کے اوپر لگا ہوا وہ پھلوں کا گچھا دیکھے گا اور اس کے دل میں خواہش آئے گی کاش میں یہ کھاؤں, تو وہ گچھا جھک کے اس کے سامنے آ جائے گا. اور حدیث ہمیں بتاتی, قرآن بتاتا ہے قطوفہا دانیہ, کہ جنت کے گچھے جو ہیں پھلوں کے جھکے جا رہے ہوں گے, اور پھر حدیث بتاتی ہے کب جھکیں گے, کہ جب اس کے دل میں آرزو ہوگی تب جھکیں گے, اور پھر حدیث اگلی بات بتاتی ہے کہ جب وہ جنتی اس جھکے ہوئے گچھے میں سے پھل توڑ لے گا تو اللہ کے حکم سے فوراً وہ پھل وہاں پہ دوبارہ اگا دیا جائے گا. مطلب ایسے ہوگا جیسے اس نے کوئی پھل توڑا ہی نہیں. اور یہاں پہ حدیث بتا رہی ہے کہ وہ گچھے اتنے بڑے ہوں گے کہ اگر میں ایک ہی گچھا لے آتا تو سب کی معیشت کے, سب کے کھانے پینے کے لیے وہ کافی ہو جاتے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں ہمت کرتا تو اس کے خوشوں میں سے کوئی خوشہ تمہارے پاس لے آتا, اور پھر دوزخ بھی میرے قریب کی گئی. یاد رکھیے گا دین ہمیشہ امید اور نا امید کے درمیان چلتا ہے نا, کیونکہ قرآن میں بھی جہاں جنت کا تذکرہ ہے وہاں جہنم کا تذکرہ. تو آپ کو بھی جب نظارے کروائے گئے تھے تو دونوں قسموں کے کروائے گئے تھے, اور جب آپ نے جنت کے قریب اور جہنم کے قریب ہوئے تو جہنم کے قریب جا کے آپ نے کہا مالک کیا میں بھی ان لوگوں کے ساتھ رکھا جاؤں گا؟ تقویٰ, خوف خدا, فکر آخرت, عاقبت اندیشی. اتنے میں ایک عورت دیکھی, کہاں پہ دیکھی؟ اسی جہنم میں. راوی کہتے ہیں, اس کا راوی کا گمان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس عورت کو ایک بلی پنجے مار رہی تھی, کہ جہنمیوں کے اندر آپ نے ایک عورت دیکھی جس کو بلی نوچ رہی تھی اور اس کو پنجے مار رہی تھی. میں نے, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ اس عورت کا کیا حال ہے, کہ اس کا کیا قصور ہے کہ اس کو یہ سزا دی جا رہی ہے, کہ ایک تو یہ جہنم کی آگ میں تڑپائی جا رہی ہے, اوپر سے ایک بلی جانور نوچ رہا ہے اس کو, اس کو ناخن مار رہا ہے, تو کیا قصور ہے؟ تو فرشتوں نے کہا اس نے بلی کو باندھ رکھا تھا, کہ یعنی اس عورت کا گناہ کیا تھا کہ اس نے بلی کو باندھا ہوا تھا. جانوروں کو بغیر وجہ کے باندھنا, بغیر وجہ کے ظلم زیادتی سے باندھنا پسندیدہ نہیں ہے, اور پھر مور اوور باندھنے کے بعد ان کے حق, ان کی نگرانی, ان کے نگہداشت میں کمی کرنا, یہ جہنم میں ڈالے جانے والا گناہ ہے. آپ نے اپنی آنکھوں کے ساتھ دیکھا. اس عورت نے اس بلی کو باندھ رکھا تھا یہاں تک کہ وہ بھوک سے مر گئی, کیونکہ نہ تو وہ اس کو خود کھلاتی تھی اور نہ اسے کھلا چھوڑتی تھی کہ خود حشرات و لرز سے اپنا پیٹ بھر لے. ہمارا رب رحمان ہے, رحیم ہے. ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے. ہمارا دین کیا سکھاتا ہے؟ رحم سکھاتا ہے, نرمی سکھاتا ہے, شفقت سکھاتا ہے. صرف صرف نرمی, محبت, شفقت اور رحم انسانوں پر نہیں, کرو مہربانی تو اہل زمین پر خدا مہرباں ہوگا, عرش برین پر اللہ کے بندوں پر ہی نہیں, مسلمانوں پر ہی نہیں, کافروں, فاسقوں, فاجروں پر بھی رحم اور کرم کرنا ہے, یہاں تک کہ اللہ کی مخلوق چرند پرند نباتات حیوانات پر رحم کرنا, اور جو جانوروں تک سے بے رحمی کرے گا. دیکھ لیجئے یہ بحرمی کا حال, کہ اس نے باندھ دیا تھا, اس نے قید کر دیا تھا, نہ خود کھلاتی پلاتی تھی نہ اس کو کھلا چھوڑتی تھی. وہ جانور ایک بلی بھوکی مر گئی تھی, تو اس بلی کی اس ظلم اور زیادتی کا بدلہ قیامت کا دن اسی لیے برپا کیا جائے گا کہ حقداروں کو ان کا حق دلوایا جائے, مظلوموں کے ظلم کا بدلہ دلوایا جائے, اور ظالم کو اس کی سزا دلوائی جائے. خواہ وہ مظلوم بلی ہو, ہاں وہ مظلوم کوئی انسان ہو, بدلہ عادل رب دلوائے گا قیامت کے دن. اللہ ہمیں ظلم سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اللہ سبحانہ تعالی ہر قسم کا ظلم, کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ ظلم سے بچو کہ ظلم قیامت کے دن اندھیروں کی شکل میں آئے گا. اندھیرے تو ہے, ایک بلی پر کیا جانے والا ظلم جو ہے اس عورت کو جہنم ہی میں گرائے جانے کا ذریعہ نہیں, بلکہ اس بلی سے اس کا بدلہ ظلم زیادتی سے لیا جائے. آج لوگ امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے افراد پر ظلم کرتے ہیں, کسی کی وراثت کا مال کھا جاتے ہیں, کسی کی زمین کے اوپر غصب غبن کر کے بیٹھ جاتے ہیں. کتنی کتنی زیادتی اور کتنی حق تلفی آج ہمارے معاشرے میں رائج ہے. کیا ہم بھول جاتے ہیں کہ ایک بلی کی حق تلفی کرنے والی, ایک بلی پر ظلم کرنے والی کو جہنم میں بٹھا کر اس کے منہ, اس کے ناخنوں سے نچوائے گئے جاتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھائے گئے تھے؟ انسانوں پر ظلم کرنے والوں کا انجام کیا ہوگا؟ اللہ ہمیں ظلم کی حقیقتوں کو سمجھنے اور ہر ہی ظلم سے اجتناب کرنے کی توفیق عطا فرما دے. یہ ہے وہ نرمی اور شفقت کا درس جو میرا اور آپ کا دین سکھاتا ہے. اور اس کے مقابلے میں ایک شخص نے
اس عورت نے ظلم کیا تھا تو جہنم میں گرا کر چہرہ نوچا گیا اس بلی کے ناخنوں سے اور ایک مرد نے کتے پر رحم کیا تھا. ایک شخص مسافر ہے, پیاس لگی ہے, اس نے پانی نکالا اور کنویں سے پی لیا. انسان کے پاس تو عقل ہے, شعور ہے, طریقے ہیں, ہاتھ پاؤں ہیں, سارے اسلوب موجود ہیں. اس نے پانی پیا, پانی پی کے ابھی ہٹائی تھا تو ایک کتا, پیاسا کتا ہانپتا ہوا, اس کی زبان پیاس کی شدت سے لٹکی بھی تھی, اس کو دیکھا خوف خدا آ گیا. اللہ تو نے تو مجھے عقل فہم شعور دیا کہ میں اس کنویں سے اپنے لیے پانی نکال سکتا تھا, اس پیاس سے کتے کے پاس تو یہ طریقہ نہیں ہے. اس نے اپنے چمڑے کا موزہ اپنے چمڑے کے موزے میں پھر نیچے کنویں میں اترا, چمڑے کے موزے میں پانی بھر کے اس پیاس سے کتے کو پلایا تھا. ایک پیاس سے کتے کو پانی پلانے والے اس شخص کے گناہ بخش کر اس کو جہنم سے نجات کا اور جنت میں داخلے کا پروانہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عطا فرما دیا تھا. اللہ ہمیں رحم کرنے, ہمیں زندگی میں نرمی کرنے, ہر قسم کے ظلم کو زندگی میں پہچان کے اس سے اجتناب اور کراہت محسوس کر کے اس سے دور رہنے اور بچنے کی توفیق عطا فرما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمه انك انت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.